ताकत परवाज। इस नावल को तहरीर किया है सहर साजिद ने। वो पार्क में रखे लकड़ी के बेंच पे बैठी इस तरह आइसक्रीम खा रही थी जैसे कि साथ बैठे शख्स से ज्यादा अहमियत उस आइसक्रीम कप की थी, और वो बहुत अच्छी तरह से जानती थी कि उसे अब गुस्सा आ रहा होगा। वो उसकी खफा नजरें अपने चेहरे पर महसूस कर सकती थी, मगर उसके आइसक्रीम खाने में फर्क नहीं आया था। वो हूस उसी तवज्जो से आइसक्रीम खाती रही और उस शख्स के लिए उसकी लापरवाही कायम थी। ऐसे महसूस हो रहा है जैसे तुम यहाँ आइसक्रीम खाने ही तो आई हो। उसने अली की गुस्से भरी झिंझलाई आवाज सुनी। बिलाखिर वो बोल पड़ा था। अपनी बेसाख्ता हंसी को छुपाने के लिए उसने होठों पर जुबान फेरते हुए रुख बदला था। आप मुझे आइसक्रीम खिलाने ही तो लाए थे, दादा से यही कहा था ना आपने। उसके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट थी जैसे किसी को छेड़ने के लिए होती है। हाँ मगर, वो और झिंझलाया। मगर क्या? अब मैं जिस काम के लिए खुसूसी तौर पर घर से आई हूं वही ना करूं। वो अब भी उसे देख नहीं रही थी और अपने साबका काम में बड़ी मुस्तकिल मिजाजी से मसरूफ थी। फिर उसने अपने चेहरे पे अली की नजरों की जो तपिश महसूस की थी, वो एहसास गुस्सा या झंझलाहट का नहीं था। उसे लगा वो उसे संजीदा नजरों से घूर रहा था। इससे पहले कि वो सर उठाकर अली को देखती, उसने अली का हाथ अपने कप की जानिब बढ़ते हुए देखा था, और और दूसरे ही लम्हे वो डस्टबिन में था। आह! उसका मुंह खुला और उसने हैरान होकर अली को देखा था, और अब अली के चेहरे पे बड़ी महजूज होती मुस्कुराहट थी। तुम्हारे और मेरे दरमियान जो भी ऐसी चीज आई जिसे तुमने मुझसे ज्यादा अहम समझा, उसका यही हाल होगा। उसने उंगली से डस्टबिन की तरफ इशारा किया था। आयशा ने बुरा सा मुंह बनाकर उसे देखा था। फिर दादा से क्यों कहा कि आइसक्रीम खिलाने के लिए लेकर जाना है? सीधा सीधा ये भी तो कह सकते थे ना कि मुझे आयशा के साथ जाना है। वो अब खफगी से बोल रही थी। क्या अब मैं तुम्हारे दादा से ये कहता, मोहतरम मेरा रोमांस का मूड हो रहा है, तो मैं अपनी मनकुहा के साथ बाहर जाना चाहता हूँ, तो कह देते। मेरे दादा बहुत लिबरल हैं। वो मुझे अपने महरम रिश्ते के साथ जाने से जरा भी ना टोकते। वो इतने भी लिबरल नहीं हैं। इस बात पे वो यकीनन मुझे उठाकर ड्राइंग रूम से बाहर फेंकवा देते। आप कहकर तो देख लेते। उसके इस जवाब पे अली खामोश होकर उसे देखने लगा था। मेरी हड्डी पसली एक हो जाती, मगर मोहतरमा चाहती हैं मैं झूठ ना बोलता। तुम्हें मेरी जरा भी परवाह नहीं है आयशा। बड़े अफसोस के साथ उसे आगाह किया गया था। अपना स्कार्फ सही करते हुए वो मुस्कुराई थी। जिंदगी में मैंने दो ही मर्दों की परवाह की है, जिनमें दादा के बाद दूसरे तुम हो, और तुम कहते हो कि मुझे तुम्हारी परवाह नहीं। उसने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए सर झुकाया था, और अली उसे दोबारा मुराकबे में जाता देखकर बेसाख्ता झिंझलाया था। वो बहुत कम बोलती थी। आज गनीमत थी कि उसने चार बातें कर ली थी, वरना अली तो खुद को दुनिया का बेवकूफ तरीन आदमी मानता था। तब जब वो उसके साथ होता था, और तब जब वो बोल रहा होता, क्योंकि वो तो हमेशा खामोश होती थी। एनर्जी की कितनी फॉर्म्स होती हैं आयशा? सोने से पहले दादा ने अचानक पूछा था, और वो समझी थी कि वो उसे कल टेस्ट का रिवाइज करवाने के लिए पूछ रहे हैं। थर्मल, पोटेंशियल, केमिकल, साउंड, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, और वो उंगलियों की पोरों पे गिनते हुए शुरू हो चुकी थी। दादा मुस्कुराकर उसे देखते रहे। वो 10 साल की बच्ची उन्हें बेहद अजीज थी। बस हो गई काउंट सब? उन्होंने पूछा। मेरी टीचर ने इतनी ही लिखवाई थी, वो जरा कंफ्यूजन से बोली थी। दादा के अंदाज से उसे लगा था जैसे वो कुछ मिस कर गई थी। हाँ, तुम्हारी टीचर ने जो लिखवाया वो तुमने बता दिया, मगर तुम्हें मालूम है कि एनर्जी की एक और फॉर्म भी होती है जिसे कोई टीचर लिखवाता है ना बताता। वो सिर्फ एक मोहतरम हस्ती ने ही बताई थी, वो भी 1400 साल पहले, तब जब एनर्जी की कोई भी फॉर्म अभी दरियाफ्त नहीं हुई थी। हम साइंस पढ़ते हैं, उसे अप्लाई भी करते हैं, मगर हम इस्लाम पढ़ते हैं ना उसे अप्लाई करते हैं। या फिर शायद अभी हम इस्लामिक बातों को साइंसी तरीके से जस्टिफाई करने के काबिल ही नहीं हुए। उसे दादा की बातें मुश्किल लग रही थी। उसे इस्लाम से दिलचस्पी थी ना ही साइंस से। वो तो बस एनर्जी की उस फॉर्म को जानना चाहती थी जो कि वो मिस कर गई थी। उसे बस जानने की जल्दी थी
10 साल की बच्ची की दिलचस्पी और किसमें होगी? ग्रैंडपा, यू आर टेलिंग मी और नॉट? वो दादा को ग्रैंडपा तब बोलती थी जबकि वो नाराज होती या फिर बहुत मूड में, और उस वक्त वो मूड में नहीं थी। तुमने मुझसे उस हस्ती के बारे में नहीं पूछा जिन्होंने एनर्जी की वो फॉर्म बताई थी। दादा ने अपने पहलू में लेटी उस बच्ची से जरा नाराज होकर कहा था, क्योंकि मैं जानती हूँ वो कौन थे। वो अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। उसने ये बात किसी सबक की तरह दोहराई थी। तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे? क्योंकि आपने 1400 साल का जिक्र किया था। वो झिझलाई थी। ये बिल्कुल सामने की बात थी। तो दादा क्यों पूछ रहे थे? मगर वो तो उसे पॉइंट पे ला रहे थे। क्या आखिरी नबी के बाद कोई नबी आएगा आयशा? उन्होंने सवाल किया था। ये सवाल हर रोज, हर रात किसी न किसी तरीके से, हर बे से उससे जरूर पूछा जाता था। नहीं, उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। और अगर कोई ये कहे कि उनके बाद कोई नबी आएगा, तो वो क्या है? वो मुर्तदिद है, वो काफिर है। उसने रोज की तरह ये बात भी दोहराई थी। क्या एक मुसलमान को ये गवारा है कि वो मुर्तदिद होकर मरे? नहीं, एक मुसलमान ऐसा नहीं कर सकता। मुसलमान को कैसी मौत की तमन्ना करना चाहिए आयशा? उसे ईमान के साथ मरने की तमन्ना करनी चाहिए। दादा, ये जवाब उसने जमाई रोक कर दिया था। उसे अब नींद आ रही थी। दादा अब उसे वो दुआ सुनाने को कह रहे थे जो कि सूरह बकरा की आखिरी आयत में से थी। बावजूद इसके कि वो गुनूदगी महसूस कर रही थी, उसने दुआ सही सुनाई थी। दादा बहुत प्यार से उसके बालों में हाथ फेर रहे थे और वो आप बतदरीज नींद की तरफ जा रही थी। आपने मुझे एनर्जी की वो फॉर्म नहीं बताई जिसको अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। उसने अचानक पूरी आंखें खोलकर कहा था, यूं जैसे वो नींद को बेगाना चाहती थी। फिर दादा ने उसे एनर्जी की वो फॉर्म बताई थी। ये अजीब सी बात है। जवाब सुनकर आयशा को थोड़ी दिक्कत महसूस हुई थी यकीन करने में। क्यों? क्यों है? ग्रैंडपा ने उल्टा सवाल कर दिया था। उसने सवाल पे वो मुंह उठाकर उनके सवाल पे वो मुंह उठाकर ग्रैंडपा को देखने लगी थी। आप इस बात को जस्टिफाई करें, मैं जरूर करूंगा, मगर अभी नहीं, कल। अभी तुम सो जाओ। दैट्स नॉट फेयर, वो मुंह बनाकर बोली थी। वो उस पर कंबल बराबर करने लगे थे। ये इस बात का ऐलान था कि उन्हें उसके एहतजाज की बिल्कुल भी परवाह नहीं है। मुझे नींद नहीं आएगी। अभी कंबल के अंदर से आवाज आई, यही बात तुम मुझे ठीक 10 मिनट बाद कहना, तब हम इस मौजू पर बात कर लें। ओके। अब के कंबल के अंदर से बहुत पुरजोश सी आवाज उभरी थी और ठीक 10 मिनट बाद दादा ने उसके चेहरे से कंबल हटाकर देखा था। वो गहरी नींद सो चुकी थी। अल्लाह तुम्हारा ईमान सलामत रखे। रोज की दी जाने वाली दुआ एक दफा फिर उन्होंने दोहराई थी। तुम इतना कम क्यों बोलती हो? इस सवाल पे आयशा ने एक नजर उसे देखा था। वो काफी देर से यूं ही खामोश चल रहे थे। मुझे लगता है मेरी बातें लोगों को बॉदर करती हैं। वो क्यों? पता नहीं। लोग कहते हैं मैं अजीब हूँ। मेरी बातें अजीब हैं, कुछ कुछ मावराई। अली ने आज अक्लमंदी का काम किया था। वो उसे आज आइसक्रीम खिलाने नहीं लेकर गया था। वो उसके घर के बाहर वाले रोड पर, जो कि नीचे की तरफ जाता था, साथ साथ चल रहे थे। वो मरी का एक पुरसुकून सा इलाका था। मुझे नहीं लगता कि तुम अजीब हो, और जहां तक बातों का ताल्लुक है, वो तो तभी पता चलेगा जब तुम कुछ बोलोगी। इस बात पे वो हल्का सा हंसी थी। आप खुद को खुशकिस्मत तसव्वुर नहीं करते। आप उन खुशकिस्मतों में शामिल हैं जिनकी बीवियां कम बोलती हैं। चलते चलते रुककर उसने एक दरख्त के तने से टेक लगा ली थी। नहीं, मैं तब खुद को खुशकिस्मत समझूंगा जब मेरी बीवी अपने दादा की तरह मुझसे भी दिल की हर बात, सब कुछ शेयर करने लगेगी। वो अब उसके सामने खड़ा कह रहा था, मगर वो उसे नहीं देख रही थी। वो उसके सर पे चमकने वाले सूरज को देख रही थी। ये अली से नजरें ना मिलाने की एक लाशऊर सी हरकत थी। मुझे रिलेशन बनाने नहीं आते। मैं इस मामले में बहुत बुरी हूँ। कोई बात नहीं, मैं इस मामले में जरूरत से ज्यादा अच्छा हूँ। जेब में हाथ डाले उसके सामने खड़ा शख्स मुस्कुराया। आयशा ने बेख्तियार नजरें झुकाई थी। वो चंद लम्हे तक यूं ही उसके चेहरे को देखता रहा। तुमने मेरे प्रपोजल से इनकार क्यों किया था? अली ने एक कदम आगे बढ़कर पूछा था। आयशा का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। उसे अंदाजा था कि अली ये सवाल जरूर करेगा। वो फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दे सकी। यही खौफ था ना कि तुम इस रिश्ते को अस्तवार नहीं कर सकोगी। अब की बार आयशा ने हैरान होकर उसे देखा था। कितना अरसा हुआ था उनके निकाह को? महज 2 माह। और इस अरसे में वो कितनी बार मिले थे? 2 3 या फिर 4 मर्तबा?
اور اتنا صحیح اندازہ! کیا تھا وہ شخص؟ چند لمحوں بعد اس نے آہستگی سے سر ہلا دیا۔ علی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر تھپتھپایا تھا۔ یہ اسے کسی تسلی کی طرح محسوس ہوا تھا اور ایک دفعہ پھر وہ دونوں ساتھ ساتھ خاموشی سے چلنے لگے۔ غیاث احمد کا تعلق لاہور کے ایک مڈل کلاس گھرانے سے تھا۔ ان کی 6 اولادیں تھیں، 5 بیٹیاں اور ایک بیٹا۔ انہوں نے اپنی اوقات کے مطابق بیٹیوں کو پڑھایا اور پھر ایک ایک کر کے ان کی شادیاں کر دیں۔ بیٹا سب سے چھوٹا تھا۔ غیاث احمد اپنے زمانے کے بی اے پاس تھے۔ انہوں نے بیٹیوں کو بھی پڑھایا اور چاہتے تھے کہ بیٹا بھی تعلیم حاصل کرے، مگر وہ تعلیمی میدان میں چلا نہیں اور میٹرک بھی پاس نہیں کر سکا۔ تب غیاث احمد نے چاہا کہ وہ کوئی ہنر سیکھ لے، مگر وہ کوئی کام بھی نہیں کر سکا۔ بہنوں اور ماں کے پیار نے صرف اسے بگاڑا ہی تھا۔ وہ جو ہل کر پانی تک نہیں پی سکتا تھا، وہ کام یا محنت خاک کرتا۔ یہ انہی دنوں کی بات تھی جب ارسلان احمد محض 20 سال کا تھا۔ اس کی ماں کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی۔ کچھ اس کی پریشانی بھی تھی۔ گھر کا خرچ ابھی تک غیاث احمد اٹھا رہے تھے۔ تبھی ارسلان کی ماں کو ایک نئی بات سوچی۔ ان کے خیال میں شادی اس مسئلے کا حل تھی، لیکن شادی مسئلے کا حل نہیں ہوتی۔ یہ ارسلان احمد جیسے کیسز میں مزید مسائل کا باعث بنتی ہے۔ غیاث احمد کے منع کرنے کے باوجود انہوں نے ارسلان کی شادی محض 21 سال کی عمر میں کر دی تھی اور 22 سال کی عمر میں وہ باپ بھی بننے والا تھا، مگر اس سے کیا فرق پڑتا تھا؟ گھر کا خرچ ابھی تک غیاث احمد کے کاندھوں پر تھا۔ الٹا آمنہ، ارسلان کی بیوی کو اپنے اخراجات کے لیے ٹیوشنز کرنی پڑتی تھی۔ یہ بھی غنیمت تھا کہ وہ کچھ پڑھی لکھی تھی۔ شروع میں آمنہ نے نرمی سے ارسلان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ اگر وہ سمجھانے سے سمجھنے والا ہوتا تو یقیناً اپنے ماں باپ کی بات سب سے پہلے سمجھتا، اور بات بالآخر آئے روز کے جھگڑے تک جا پہنچی تھی۔ انہی جھگڑوں سے تنگ آ کر ارسلان نے باہر جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ باہر جانے کے لیے سب سے پہلے پاسپورٹ بنوانا پڑتا ہے۔ اس کے پاس پاسپورٹ بنوانے تک کے پیسے نہیں تھے، ویزا تو دور کی بات تھی، اور غیاث احمد اس سلسلے میں اس کی مدد کرنے والے نہیں تھے۔ تبھی وہ آمنہ سے اس کے سونے کی بالیاں بیچنے پہ اصرار کرنے لگا تھا۔ آمنہ کے پاس وہ بالیاں واحد قیمتی چیز تھیں اور انہیں وہ ارسلان کے حوالے نہیں کرنا چاہتی تھی۔ انہی لڑائی جھگڑوں سے آمنہ کا بی پی ہائی رہنے لگا تھا، جو کہ اس حالت میں اس کے لیے یقیناً اچھا نہیں تھا۔ اور پھر ایک رات انہی سونے کی بالیوں کی وجہ سے ان کا جھگڑا ہوا تھا، اور وہ جھگڑا اتنا شدید تھا کہ اس کے ماں باپ اٹھ گئے تھے۔ غیاث احمد بار بار ارسلان کو دروازہ کھولنے کا کہہ رہے تھے، مگر وہ دروازہ نہیں کھول رہا تھا۔ وہ سخت غصے میں تھا اور شاید اس نے پی بھی رکھی تھی، تو اس نے آمنہ کو بری طرح سے پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ باہر اس کے ماں باپ کا شور تھا اور اندر آمنہ کی چیخیں۔ وہ انسان نہیں رہا تھا، شیطان بن گیا تھا۔ غصہ حرام ہے، اور یہ حرام چیز یقیناً انسان سے حلال کام نہیں کرواتی۔ ہوش تو اسے تب آئے جب آمنہ بے ہوش ہو کر گر پڑی تھی۔ تب اسے پتا چلا کہ اس نے کیا کیا تھا۔ اس کے ہاتھ سے وہ بیلٹ نیچے گرا جس سے وہ آمنہ کو مار رہا تھا، اور پھر دروازہ کھول کر وہ گھر سے بھاگ گیا تھا۔ اس کے ماں باپ کو تب اس کی پرواہ نہیں تھی، انہیں اندر گرے وجود کی فکر تھی۔ باوجود اس کے کہ ارسلان کی ماں نے انہیں آمنہ کو ہسپتال لے جانے سے منع کیا تھا، اس سے پولیس کیس بن سکتا تھا، پھر بھی وہ اسے ہسپتال لے گئے تھے۔ وہ اتنے بے رحم نہیں بن سکتے تھے۔ ان کی بیوی کو اب بھی اپنے بیٹے کی فکر تھی۔ وہ ان کا اکلوتا بیٹا تھا، اور یہی وہ غلط رویہ تھا جس نے ارسلان کو بگاڑا تھا۔ پولیس کیس بنا، وہ تو شکر تھا کہ آمنہ نے ان کے حق میں جب بیان دے دیا تھا، ورنہ غیاث احمد جیل بھگت رہے ہوتے۔ مگر آمنہ نے ارسلان کو معاف نہیں کیا تھا، اور اس طرح ارسلان کے خلاف قتل کا مقدمہ بنا تھا۔ اسے مفرور قرار دیا گیا تھا، اور آمنہ وہ تو شاید اسی دن مر گئی تھی جب اس کی ارسلان سے شادی ہوئی تھی۔ ہاں، البتہ اس کی طبعی موت اب واقع ہوئی تھی، وہ بھی بچی کی پیدائش کے دوران۔ ساری عمر انہوں نے بیٹیوں کو پالا تھا، شادیاں کی تھیں، اور اب ایک اور بیٹی، وہ بھی اس بڑھاپے میں۔ ارسلان کی ماں کو غم کھائے جا رہا تھا۔ ایک ہی بیٹا تھا اور وہ بھی اس بڑھاپے میں انہیں چھوڑ کر بھاگ چکا تھا۔ بعد میں انہوں نے ارسلان کے بارے میں کچھ افواہیں سنی تھیں، مگر ان تمام افواہوں میں ایک بات مشترکہ تھی۔ اس نے باہر جانے کے لیے اپنے پاسپورٹ پر مذہب کے خانے میں سیکولر لکھوا لیا تھا۔ اس طرح اس کا باہر جانا، ویزا لگنا بہت آسان ہو گیا تھا۔ لفظ اسلام اس کی زندگی میں یقیناً بہت سی مشکلات لے کر آتا، تو اس نے اسی چیز کو بدل ڈالا تھا۔ تبھی غیاث احمد نے ایک فیصلہ کیا۔ وہ اس بچی کو لوگوں کی باتوں اور ان زبانوں کے شر سے بچانے کے لیے اپنا شہر چھوڑ کر، سب کچھ بیچ کر مری آ گئے تھے۔ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا، مگر انہیں یہ فیصلہ کرنا پڑا تھا۔ ان کی 5 بیٹیاں، رشتہ دار سب لاہور میں تھی۔ ایسے میں مری جا کر بسنا
ارسلان کی ماں سمیت سب نے ان کے اس فیصلے کی مخالفت کی تھی، مگر انہوں نے فیصلہ نہیں بدلا تھا۔ لاہور اور مری کے درمیان جتنا فاصلہ تھا، وہ اس سے کہیں زیادہ فاصلے پہ اپنے تمام رشتہ داروں کو روکنا چاہتے تھے، اور وجہ تھی ان کی پوتی، جس کے باپ نے دنیاوی فائدے کے لیے بے دین ہونا قبول کر لیا تھا۔ وہ ان کے ساتھ جا ملا تھا جو کہتے تھے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی کوئی نبی آئے گا۔ معاذ اللہ، لاہور میں اس بچی کی زندگی کبھی آسان نہ ہوتی اور نہ ہی کبھی اس کی شخصیت مضبوط ہو پاتی، اس لیے وہ مری میں آ بسے تھے۔ یہاں آ کر انہوں نے اپنے پاس موجود سرمائے سے ایک پرانی عمارت خریدی تھی۔ اس عمارت کو انہوں نے ریسٹ ہاؤس میں بدلا تھا۔ 55 سال کی عمر میں جب لوگ پوتے پوتیوں کو کھلایا کرتے ہیں، کرسی پر بیٹھ کر عیش کیا کرتے ہیں، انہیں ایک دفعہ پھر سے محنت کرنی تھی۔ اپنی پوتی کو پالنا تھا، اسے پڑھانا تھا، سب سے بڑھ کر اس کی تربیت کرنی تھی، اور اس معاملے میں وہ اب بھی اپنی بیوی پہ مکمل اعتماد نہیں کر سکتے تھے۔ بیٹے کے عمل نے 55 سال کے اس شخص کے لیے زندگی کا مفہوم بدل ڈالا تھا، ان کی دنیا کو جیسے دوزخ میں بدل کے رکھ دیا تھا۔ اس بات کے لیے وہ صرف اپنی بیوی کو ہی الزام نہیں دیتے تھے، وہ خود کو بھی قصوروار سمجھتے تھے۔ باپ کا کام صرف کما کر کھلانا پلانا ہی نہیں ہوتا، اس کے کیا فرائض ہوتے ہیں یہ اب انہیں سمجھ آیا تھا۔ عائشہ، یہ نام انہوں نے خود اپنی پوتی کا رکھا تھا۔ وہ انہیں اتنی پیاری تھی کہ صرف اس کے لیے وہ اپنا سب کچھ لاہور دفن کر آئے تھے۔ وہ کوئی بزنس مین نہیں تھے، اس عمر میں انہوں نے بزنس کے حوالے سے ڈپلوماس کیے تھے، کمپیوٹر چلانا سیکھا تھا، انگلش لینگویج کورسز کیا تھا، اور ساتھ ساتھ اپنا ریسٹ ہاؤس بھی چلایا تھا۔ انہیں کوئی گزارے لائق بزنس نہیں کرنا تھا، وہ اپنے ریسٹ ہاؤس کو ایک اعلیٰ پائے کا ریسٹ ہاؤس بنانا چاہتے تھے۔ اسی کے لیے انہوں نے یہ سب پاپڑ بیلے تھے، اور ایسا کرنا مشکل تھا۔ اس عمر میں پڑھنا سیکھنا جب آپ کو یادداشت کی کمزوری لاحق ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، محنت کرنا جب آپ کے اعضاء جواب دینے لگتے ہیں، گھونسلہ بنانے کے لیے پھر سے ایک ایک تنکا اکٹھا کرنا، یقیناً یہ مشکل تھا مگر ناممکن نہیں تھا۔ جہاں تک عائشہ کا تعلق تھا، شروع کے 3 سال تک انہیں اس کے حوالے سے زیادہ مسائل کا سامنا نہیں تھا۔ مسئلہ تب بنا جب ان کی بیوی کا انتقال ہوا تھا۔ اس 3 سال کی بچی کو سنبھالنا، لیکن انہوں نے اسے سنبھالا بھی، پالا بھی اور تربیت بھی کی، ایسی تربیت جو کہ بہت کم لوگ اپنے بچوں کی کرتے ہیں۔ وہ 3 سال کی عائشہ کو گھٹنے پہ بٹھا کر آنے جانے والوں کو ڈیل کیا کرتے تھے۔ ان کا ریسٹ ہاؤس آہستہ آہستہ چلنے لگا تھا۔ عائشہ کی اسکولنگ بہترین ہوئی تھی، اسے غیاث احمد خود پڑھایا کرتے تھے۔ جہاں تک مذہبی تعلیم کا تعلق تھا تو وہ مسجد میں قرآن پڑھانے والے قاری اور کورس کی ایک اسلامیت کی کتاب پر انحصار نہیں کر سکتے تھے، اور وہ بھی ایسی اسلامیت کی کتاب جس میں اکثر واقعات کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ شروع کے سالوں میں انہوں نے اپنے لیے بزنس کے لیے محنت کی تھی، اور اب وہ عائشہ کے لیے محنت کر رہے تھے۔ غیاث احمد نے صحیح احادیث کا مطالعہ کرنا شروع کیا تھا، انہوں نے ترجمہ پڑھا، تفسیر پڑھی۔ ان کا ماننا تھا کہ پاکستان کا بچہ جو محض 3 ساڑھے 3 سال کی عمر میں 3 مختلف زبانیں اردو، عربی، انگلش سیکھ سکتا ہے، دین سیکھنے کے لیے بچے کو کسی ادارے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ چیز والدین سکھاتے اور پڑھاتے ہیں، اس کے لیے بچے کو نہیں، ان کے ماں باپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ غیاث احمد جانتے تھے کہ کھانا سیدھے ہاتھ اور پلیٹ میں اپنے آگے سے کھایا جاتا ہے، پانی بیٹھ کر پیا جاتا ہے، ناخن جمعہ بروز تراشے جاتے ہیں، اور نماز میں کوئی چھوٹ نہیں۔ جھوٹ بولنے سے کیا ہوتا ہے اور بددیانتی کا انجام کیا ہے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کیا ہوتے ہیں۔ وہ جانتے تھے اللہ کس چیز سے خوش ہوتا ہے اور کس سے ناراض۔ عائشہ کے دادا پڑھے لکھے تھے، سو اسے کسی دینی ادارے کی ضرورت نہیں تھی۔ اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی سے اسلامک اسٹڈیز میں ماسٹر کرنے کے بعد غیاث احمد نے عائشہ کو سعودی عرب بھیجا تھا حدیث میں پی ایچ ڈی کرنے کے لیے، اور اب وہ اپنی تعلیم مکمل کر کے واپس آ چکی تھی۔ دین وے آف لائف ہے، یہ کوئی بہت مشکل چیز نہیں ہے، اور یہ ایسی چیز بھی نہیں ہے جو معاشرے کے ایک طبقے تک محدود کر دی جائے۔ دین اور دنیا دو الگ چیزوں کے نام نہیں ہیں، بلکہ دین میں دنیا ہے، دنیا میں دین ہے، دنیا میں دین نہیں۔ عائشہ کو وہ سب کام کرنے سکھائے گئے تھے جس کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا۔ اس سب کے باوجود غیاث احمد کے دل سے یہ خوف نہیں جاتا تھا کہ وہ ارسلان احمد کی بیٹی ہے، یہ انہی کا بیٹا تھا جس کا خون عائشہ کی رگوں میں تھا۔ اسی لیے وہ اسے ہر روز یہ بھولنے نہیں دیتے تھے کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ یہ بات انہوں نے اس کی گھٹی میں شامل کر دی تھی، مگر پھر بھی یہ خوف آج تک ان کے دل میں موجود تھا، باوجود اس کے کہ عائشہ ایک اچھی بچی، ایک اچھی بیٹی، اچھی مہمان، ایک اچھی عورت تھی۔
وہ اپنے دادا کی طرح ایک کامیاب بزنس وومن بھی تھی۔ وہ 4 کمروں پہ مشتمل ریسٹ ہاؤس اب کئی کمروں کے ریسٹ ہاؤس پہ بدل چکا تھا۔ اس کے علاوہ مری میں غیاث احمد کے ہوٹلز بھی تھے۔ وہ محنت جو کہ عمر کے 55 سالوں میں شروع کی گئی تھی، آج 27 سال بعد پھل دے رہی تھی۔ غیاث احمد نے عائشہ کو ہر چیز، چاہے وہ دنیا کی ہو یا دین کی، دینے کی کوشش کی، لیکن عائشہ میں بہت سی خوبیاں تھیں، مگر پھر بھی وہ مکمل یا پھر کوئی جامع خوبیوں کا مرقع نہیں تھی۔ ہر انسان کی طرح اس میں بھی کچھ بشری کمزوریاں تھیں۔ وہ بچپن سے اکیلے رہنے کی عادی تھی۔ وہ لوگوں سے زیادہ گھل مل نہیں سکتی تھی۔ مختصر یہ کہ اسے لوگوں کی عادت نہیں تھی۔ اسے شور برداشت نہیں ہوتا۔ ہمیشہ اس نے گھر میں اپنے اور اپنے دادا کے علاوہ کسی کو نہیں پایا تھا۔ وہ ریزرو تھی، خاموش رہنا پسند کرتی تھی، لوگوں سے ایک حد رکھ کر ملتی تھی، اس لیے لوگ اسے روٹ کہتے تھے۔ اس کی باتیں انہیں کسی اور دنیا کی لگتی تھی۔ وہ اسے عجیب کہتے تھے۔ دنیا کا کیا ہے، انہیں تو ہر وہ شخص عجیب اور ماورائی لگتا ہے جو اسلام کی بات کرتا ہے۔ وہ عجوبہ نہیں تھی، مگر لوگ کم و بیش اس کو ایسا ہی سمجھتے تھے۔ وہ مری میں ایک سرکاری میٹنگ اٹینڈ کرنے آیا تھا اور سرکاری ریسٹ ہاؤس میں اس کا ٹھہرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ گو کہ ان ریسٹ ہاؤسز میں سہولت اور ضرورت کی ہر چیز موجود ہوتی تھی، مگر پھر بھی اسے وہ صدیوں پرانے لگتے تھے۔ وہ مری کے سب سے مشہور ریسٹ ہاؤس میں سرکاری خرچ پہ ٹھہرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ آخر کو وہ ڈی افورڈ ریسٹ تھا۔ اتنا سا ہیر پھیر کرنا تو اس کا حق تھا۔ قدرے اونچائی پہ بنی وہ عمارت دیکھنے کے لائق تھی۔ اس کے ایک بازو پہ کوٹ دھرا تھا اور دوسرے ہاتھ سے وہ سوٹ کیس کو گھسیٹ رہا تھا۔ سن گلاسز سر پر ٹکے تھے اور وہاں کا منظر اسے بے حد متاثر کر رہا تھا۔ سبزہ پہاڑ، دھندلا سا موسم، فضا میں بسی خوشبو، نم سی ہوا اور پیروں کے نیچے آنے والے سوکھے پتوں کا شور۔ کیا پرسکون پر فضا اور رومانوی سی جگہ تھی مری، وہ شہر جہاں آ کر بندہ خوشکن خیالوں میں کھو جاتا ہے۔ اس پر بھی اس جگہ کا جادو چل گیا تھا۔ جیسے ہی وہ ریسٹ ہاؤس کے استقبالیہ پر پہنچا، واؤ، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا تھا۔ اتنا شاندار ریسٹ ہاؤس، وہ بھی سرکار کے خرچ پہ، ایش تو اسے کہتے ہیں۔ وہ بڑی ترنگ میں اندر آیا تھا۔ ریزرویشن ہو چکی تھی، ملازم اسے کمرہ دکھا کر جا چکا تھا اور اب وہ اپنے کمرے سے باہر کا نظارہ کر رہا تھا۔ اس کا موڈ بہت خوشگوار تھا۔ وہ فریش ہونے کے لیے باتھ روم گیا تھا اور جب وہ باہر آیا تو اس کے اچھے اور خوشگوار موڈ کا ستیہ ناس ہو چکا تھا۔ مری کی ٹھنڈ میں کوئی بھی ٹھنڈے پانی سے نہانا افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ کوئی آئرن مین نہیں تھا اور نہ ہی اس کا ارادہ خود کو نمونیا کروانے کا تھا۔ نہایت ہی بگڑے ہوئے موڈ کے ساتھ وہ نیچے آیا تھا۔ پہلے اس کا ارادہ ریسیپشنسٹ سے بات کرنے کا تھا، پھر اسے خیال آیا کہ وہ تو ایک افسر ہے، ایک معمولی سے فرد سے کیوں بات کرے، اور پھر جلد ہی اس نے سی ای او کا آفس ڈھونڈ نکالا۔ اس آفس کو دیکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر سے اس کے دماغ کو گرمی چڑھنے لگی۔ اتنے اسٹینڈرڈ کا ریسٹ ہاؤس، اتنے زیادہ چارجز، اور باتھ روم میں گرم پانی تک نہیں۔ پیون کے روکنے کے باوجود اس نے دھاڑ سے دروازہ کھولا تھا۔ آفس میں موجود ہستی نے چونک کر سر اٹھایا اور اس ہستی کو دیکھ کر آفیسر صاحب کے ابلتے ہوئے دماغ پہ جیسے ٹھنڈا پانی گرا تھا۔ میڈم، میں نے ان کو روکنا چاہا مگر، پیون بیچارگی سے بولا تھا۔ کوئی بات نہیں بابا، اب لوگوں کو زبردستی تمیز تو سکھائی نہیں جا سکتی، آپ جائیے، اس نے پیون کی بات کاٹ کر کہا تھا۔ مائی گاڈ، کس قدر روٹ تھی وہ لڑکی۔ اسے رہ کر غصہ آیا تھا۔ وہ جو دروازہ کھلنے پہ سی ای او کے طور پر کسی بزرگ کی موجودگی متوقع کر رہا تھا، ایک ینگ لڑکی کو دیکھ کر ٹھنڈا پڑ گیا تھا، مگر اب وہ دانت پیستے ہوئے اندر آیا تھا اور زور سے دروازہ بند کر کے اس بات کا ثبوت دیا تھا کہ واقعی لوگوں کو تمیز نہیں سکھائی جا سکتی تھی۔ عائشہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھی بلکہ وہ لیپ ٹاپ پہ مصروف تھی۔ تشریف رکھیے، اس کے ٹیبل کے پاس آ کر رکنے پہ عائشہ نے دیکھے بغیر کہا تھا۔ جواباً اس نے زور سے کرسی گھسیٹی اور بیٹھ گیا۔ فرمائیے۔ وہ اسی طرح سے لیپ ٹاپ پہ مصروف تھی۔ اتنے زیادہ چارجز غالباً آپ سہولیات مہیا کرنے کے لیتے ہیں۔ وہ کھا جانے والی نظروں سے اس کریم کلر کے عبایا اور ڈارک کلر کا اسکارف لیے لڑکی کو گھور رہا تھا۔ اس کا چہرہ بالکل سادہ تھا۔ روم نمبر کیا ہے آپ کا؟ اس کی اتنی بدتمیزی پہ یقیناً عائشہ کو بھی غصہ آ رہا تھا، پھر بھی وہ تحمل سے بات کر رہی تھی۔ 302۔ اس کے بتانے پہ عائشہ کے ہاتھ تیزی سے لیپ ٹاپ پہ حرکت کرنے لگے تھے۔ علی تبریز، ڈسٹرکٹ آفیسر فارسٹ، لاہور۔ ڈیٹا اس کے سامنے تھا اور مسئلہ بھی اسے سمجھ آ گیا تھا۔ کس بات کے چارجز لیتے ہیں آپ؟
जब एक गर्म पानी की सहूलत तक नहीं मुहैया कर सकते, हद है। ऑफिसर साहब अपनी ऑफिसरी झाड़ना शुरू हो चुके थे। आयशा ने बेसाख्ता ठंडा सांस भरा और बैल बजाई। चंद लम्हों बाद अली को महसूस हुआ कि वो पागलों की तरह खुद ही बोले जा रहा है। जिसे वो सुना रहा था उस पे तो कोई असर ही नहीं था। बैल बजाने के बाद आयशा दोनों हाथों एक दूसरे में फंसाए दरवाजे की तरफ देख रही थी। हमदानी साहब को बुलाइए बाबा। एक्सक्यूज मी। अली ने टेबल बजाकर उसे मुतवज्जो किया था। बेसाख्ता बरहम होकर उसने अली को देखा था। वो बस एक नजर थी, लाशऊरी सी। उसकी आंखें अली को बेसाख्ता पछतावा हुआ। वो आंखें झुकी हुई अच्छी थी। अजीब सी कशिश थी उन आंखों में। आप हर एक को इतने ही बुरे तरीके से डील करती हैं? वो बोला तो उसके लहजे में अब पहले जैसी तेजी नहीं थी। उसी लम्हे हमदानी साहब दस्तक देकर अंदर आए थे। वो अब भी अली की तरफ मुतवज्जो थी और ना ही उसने जवाब दिया था। हमदानी साहब, डीओ साहब को किसने रूम नंबर 302 अलॉट किया है? आपको मालूम भी है उस रूम का सैनिटरी प्रॉब्लम है, फिर भी ये रूम अलॉट कर दिया गया। उसका लहजा सख्त था। सॉरी मैडम, मुझे लगता है कि ये रिसेप्शनिस्ट की गलती की वजह से हुआ है। आप फौरन से पहले ऑफिसर साहब का प्रॉब्लम हल करवाइए। इनको दूसरा रूम अलॉट करें और इनका सामान उस रूम में खुद अपनी निगरानी में शिफ्ट करवाइएगा। अली मुसलसल उसके चेहरे को देख रहा था। और हाँ हमदानी साहब जाते जाते मुड़े थे। ये तसल्ली कर लीजिएगा कि उसके वॉशरूम में गर्म पानी आता हो। आप खुद चेक कीजिएगा, बल्कि ऐसा कीजिएगा कि सब कुछ अच्छी तरह चेक करने के बाद उन्हें उस रूम में शिफ्ट कीजिएगा, वरना फिर ऑफिसर साहब को अपनी ऑफिसरी झाड़ने के लिए मेरे ऑफिस आने की जहमत होगी। ऑफिसरी झाड़ने वाले अल्फाज उसने दिल में कहे थे। जी बिल्कुल ठीक मैडम। हमदानी साहब के चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट उभरी थी। तकलीफ के लिए माजरत ख्वाह हैं। दरअसल इस होटल में इंसान काम करते हैं और इंसानों से गलतियां हो जाती हैं। बेशक हम चार्जेस ज्यादा लेते हैं, मगर फिर भी हम एलियंस या फिर जिनों को हायर नहीं कर सकते। एक दफा फिर बहुत माजरत। बात करते हुए वो अब भी उसे देख नहीं रही थी और यकीनन वो नर्म लहजे में ही बात कर रही थी। ये अलग बात के अली को अल्फाज किसी पत्थर की तरह हिट कर रहे थे। वहां बैठे बैठे उसे अंदाजा हुआ था कि हर किसी पे अपनी ऑफिसरी नहीं जाड़ी जा सकती थी। क्या कहे अब वो। शुक्रिया। वो उठकर जाने के लिए मुड़ा था। एक्सक्यूज मी डीओ साहब। बेसाख्ता वो मुड़ा था। हर रूम में इंटरकॉम की सहूलत मौजूद है। अगर आप उसे इस्तेमाल करते तो यकीनन आपका मसला हल हो जाता और आपको यहाँ आने की जहमत ना करनी पड़ती। हर काम के लिए अलग अलग अमला मौजूद होता है। अब सीईओ किस किस मसले को देखे। जी जी बेहतर, उसने चबाकर कहा था और जाते हुए जोर से दरवाजा बंद करना नहीं भूला था। इडियट। बेसाख्ता आयशा के मुंह से निकला था। इतने बड़े रेस्ट हाउस की सीईओ के तौर पर काम करना आयशा के बस की बात नहीं थी। वो तो वहां जनरल मैनेजर के तौर पर मौजूद होती थी। दादा की सेहत की खराबी की वजह से वो उनके कमरे में मौजूद थी। उस जैसे कई ऑफिसर्स अक्सर उनके रेस्ट हाउस में आते रहते थे। उसे आदत थी उस जैसे ऑफिसरी झाड़ने वाले ऑफिसर्स को डील करने की। और वो ये भी जानती थी कि उन गवर्नमेंट ऑफिसर्स की गर्दन में सिरिया फिट होता है, जो कि हर मौके पर उन्हें अकड़ दिखाने पर मजबूर करता है। और उनकी अकड़ को चुटकियों में किस तरह उड़ाना है उसे ये भी मालूम था। आयशा का रवैया यकीनन इससे बेहतर होता अगर वो बदतमीजी ना करता। एक रूम से दूसरे रूम में शिफ्ट होने तक वो हद से ज्यादा बेजार हो चुका था। हमदानी साहब कई मर्तबा उसे माजरत कर चुके थे। रिसेप्शन पे मौजूद जिस लड़के ने उसे रूम की चाबियां दी थी, दरअसल उसने गलती से उसे रूम नंबर 302 की चाबियां दे दी थी, जिसकी वजह से ये सारा मसला हुआ था। वो लड़का भी आकर उससे माजरत कर चुका था, मगर उसका मूड का बेड़ा गर्क हो चुका था। आज शाम उसे बाबा के साथ एक दोस्त से भी मिलने जाना था। कल उसकी मीटिंग थी और कल शाम को बहरहाल उसे वापस लाहौर के लिए निकलना था। मूड न होने के बावजूद उसने पहले कॉल करके बाबा के दोस्त को इत्तला की थी और अब वो वहां जाने के लिए तैयार हो रहा था, मगर उसके मूड का बेड़ा गर्क हो चुका था। आज शाम उसे बाबा के एक दोस्त से भी मिलने जाना था। कल उसकी मीटिंग थी और कल शाम को बहरहाल उसे वापस लाहौर के लिए निकलना था। मूड ना होने के बावजूद उसने पहले कॉल करके बाबा के दोस्त को इत्तला की थी और अब वो वहां जाने के लिए तैयार हो रहा था। पिछली गर्मियों में बाबा मरी आए थे। यहीं पे उनकी मुलाकात अपने किसी बहुत पुराने और बहुत अच्छे दोस्त से हुई थी। मसला ये था कि उस दोस्त की पोती बाबा को बेहद पसंद आई थी और वो उसे अली के लिए पसंद कर चुके थे। वो इसी सिलसिले में वहां जा रहा था। बाबा ने उसे बताया कि उनके दोस्त के होटल्स थे मरी में और वो काफी वेल ऑफ थे। उनका ताल्लुक भी लाहौर से था, मगर बाबा ने ये नहीं बताया था कि उनका रेस्ट हाउस भी था जिसमें वो
ठहरा हुआ था। अमूमन लोग रेस्ट हाउस और होटल्स में ज्यादा फर्क नहीं करते। यही बात थी जो बाबा ने भी उसे रेस्ट हाउस के मुतालिक नहीं बताया था। गयास अहमद से मुलाकात बहुत अच्छी रही थी। उनकी तबीयत कुछ खराब थी मगर फिर भी वो बहुत अच्छे तरीके से मिले थे। गयास अहमद का अंदाज, ये जानने के बावजूद कि वो वहां किस लिए आया था, बिल्कुल भी रिवायती नहीं था। वो अली का पूरा इंटरव्यू कर चुके थे। ये ऐसा ही था जैसे कि कोई अपनी कीमती चीज किसी के हवाले करने से पहले पूरी छानबीन करता है। कहाँ ठहरे हो? चाय के दौरान गयास अहमद ने पूछा था। एक प्राइवेट रेस्ट हाउस है, उसमें ठहरा हूँ। उसे बहरहाल दादा की पोती से मिलने की जल्दी थी मगर यहाँ पे इंटरव्यू खत्म ही नहीं हो रहा था। गवर्नमेंट के तो अपने रेस्ट हाउस मौजूद हैं और सरकारी ऑफिसर्स की रिहाइश का खर्चा भी गवर्नमेंट ही बर्दाश्त करती है। फिर तुम क्यों नहीं ठहरे वहां? बावजूद इसके कि चाय ज्यादा गर्म नहीं थी मगर उसे लगा कि चाय ने उसका मुंह जला दिया। उसे फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं सूझा। लोगों को क्या है कि अपनी हलाल की कमाई को चंद हजार के लिए हराम बना लेते। उनका अंदाज मुंह पे बात मारने जैसा था। वो यकीनन समझ चुके थे कि वो क्यों प्राइवेट रेस्ट हाउस में ठहरा था और वो देखे बगैर दादा की पोती को रिजेक्ट कर चुका था। पता नहीं क्यों मगर गयास अहमद के अंदाज ने उसे आज दोपहर का वाकया याद दिलाया था। उस लड़की का अंदाज भी कुछ ऐसा ही था। अंकल, कल सुबह मेरी मीटिंग है, उसके बाद मुझे वापस भी जाना है, तो मेरा ख्याल है अब मैं चलता हूँ। चाय का कप रखते हुए वो बोला था, ऐसे तो तुम नहीं जा सकते, खाना तो खाकर ही जाओगे। अली को झटका लगा। क्या धौंस भरा अंदाज था। आओ, तुम्हें मैं घर दिखाता हूँ, बोलते हुए बोले थे। अंकल, मगर वो कोई अगर मगर नहीं। कम ऑन यंग मैन, आज का दिन ही बुरा था। वो यहाँ से जान छुड़ाने के चक्कर में था और वो बूढ़ा आदमी, बूढ़े वाकई कपटी होते हैं। वो बड़बड़ाया और उठकर उनके पीछे चल दिया था। बावजूद इसके कि वो वहां ठहरना नहीं चाहता था और बावजूद इसके कि उसे अब उस बूढ़े शख्स की पोती से कोई गर्ज नहीं थी, वो शाम तक वहां रुका था। और गयास अहमद की बातें वो काफी दिलचस्प थीं, जिनकी वजह से वो वहां ठहरने पर मजबूर हुआ था। घर दिखाने के बाद वो उसे अपने स्टडी में ले गए थे। वहां ज्यादातर इस्लामी उलूम, तफासीर और अहदीस की किताबें थी। उसे अपने और गयास अहमद के दरमियान जनरेशन गैप जैसी कोई चीज महसूस हुई थी और ना ही उनकी बातों से उसे ऐसा लगा था। वो अब उससे उसी की शोबे के मुतालिक बात कर रहे थे। माहिरीन कहते हैं कि हर मुल्क का कम से कम 25% इलाका जंगलात में मुश्तमिल होना चाहिए। क्यों यंग मैन, ऐसा ही है ना? बोलते बोलते उन्होंने अली से तस्दीक चाही थी। जी जी बिल्कुल, उसने तायदी अंदाज में सर हिलाया था। वो दोनों आमने सामने बैठे थे और अब चाय का एक और दौर चल रहा था। जंगलात की बहुत अहमियत होती है किसी भी मुल्क के लिए। जितने दरख्त ज्यादा होंगे, मिट्टी उतनी ज्यादा जरखेज होगी। एग्रीकल्चर तरक्की करेगा, नतीजन इकोनॉमी मजबूत होगी। इसके अलावा माहौल के लिए भी दरख्त कितने जरूरी होते हैं, ये मुझे तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है। वो पीटीवी पे एक इश्तिहार भी चला करता था, दरख्त लगाइए, उन्होंने मुस्कुरा कर कहा था। जंगलात की अहमियत से माहिरीन ने कितना अरसा पहले आगाह किया होगा, मगर तुम जानते हो यही बात मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कही थी। वो चौंक कर सीधा हुआ था। ऐसी कोई बात उसके इल्म में नहीं थी। दरख्त लगाना सदका जारिया करार दिया गया। क्यों? अली के पास सवाल का जवाब नहीं था। इसलिए कहा गया था कि दरख्तों की बहुत अहमियत है, इंसानों के लिए, जानवरों के लिए, माहौल के लिए, मईशत के लिए, मुल्क के लिए। और आज माहौलियत वाले रोते फिरते हैं कि दरख्त लगाओ, उन्हें काटो नहीं, वगैरह वगैरह। वो ये क्यों नहीं कहते कि दरख्त लगाओ, इसलिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे सदका जारिया करार दिया है। गौर करो इन लफ्जों पे। ये वो चीज है जो इंसान के मरने के बाद भी काम आती है। हम में से कौन है जो ये जानता है कि मरने के बाद उसके साथ क्या होने वाला है? तो फिर हमें चाहिए कि हम वो काम उस जिंदगी में जरूर करें जो मरने के बाद भी फायदा देने वाला हो। माहिरीन लोगों को दरख्तों के साइंसी फवाइद बताते हैं, मगर इसका सबसे बड़ा फायदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। वो भी तब जब साइंस जैसी कोई चीज मौजूद नहीं थी अरब में। ऐसी कोई चीज जो उस वक्त काम आती है जब इंसान कब्र में होता है। मगर अमाल, और अगर उन अमाल में सदका जारिया भी शामिल हो तो क्या ये काफी नहीं है? बिस्किट की प्लेट उसके आगे करते हुए वो बहुत ठहरे हुए अंदाज में बोल रहे थे। इस बात से तो हर कोई वाकिफ है कि दरख्त लगाना सदका जारिया है, मगर आज इस हदीस का दूसरा रुख समझ में आया है। उसने बिस्किट उठाते हुए कहा, रुख? रुख नहीं,
حکمت، دین کی باتوں میں حکمت ہوتی ہے، لوگ اس حکمت کو تلاش نہیں کرتے، اتنا وقت کس کے پاس ہے کہ وہ ایسی حکمتوں کو تلاش کرتے پھریں؟ یہاں تو 5 وقت نماز پڑھنا عذاب بنا ہوا ہے، سمیت میرے۔ علی نے برہنہ تبصرہ کیا۔ اسی وقت ملازم نے کھانا لگنے کی اطلاع دی تھی۔ عائشہ آ گئی؟ کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھتے ہوئے انہوں نے ملازم سے پوچھا تھا۔ جی، وہ تو کافی دیر ہوئی آ چکی ہیں، بلاؤ اسے بھی کھانے پہ۔ اور ملازمہ اسے بلانے چلی گئی تھی تو بالآخر پوتی صاحبہ سے ملاقات کرنے کا وقت آ ہی گیا تھا۔ بے ساختہ وہ الرٹ ہوا تھا، غیاث احمد نے کھانا شروع نہیں کیا تھا، غالباً وہ عائشہ کا انتظار کر رہے تھے۔ ملازمہ دستک دے کے اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ غیاث احمد کا پیغام اس نے عائشہ کو دیا تھا۔ ہاں چلو۔ وہ ملازمہ کے کہنے پہ شانوں پہ بلیک کلر کا دوپٹہ پھیلا کر باہر جانے کے لیے بڑھی۔ بیٹا، صاحب کے ساتھ مہمان بھی موجود ہیں، ملازمہ نے کہا۔ اچھا۔ اسے حیرانی ہوئی، غیاث احمد اپنے مہمانوں کے سامنے اسے کم ہی بلایا کرتے تھے۔ وہ مڑی اور شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر نماز کے سے انداز میں دوپٹہ چہرے کے گرد لپیٹنے لگی۔ اس کا دوپٹہ کافی بڑا تھا اور یوں لپیٹنے سے وہ اس کی آستینوں پہ گر رہا تھا۔ گھر کی چپل اتار کر اس نے سوٹ سے میچنگ بلیک کلر کی سینڈل پہنی تھی اور پھر وہ ڈائننگ ٹیبل تک آئی تھی۔ کرسی پہ بیٹھتے ہوئے اس نے مہمان کو سلام کیا تھا مگر سلام ادھورا ہی رہ گیا۔ اسے دھچکا لگا تھا اور بے ساختہ وہ حیران ہو کر علی کو دیکھنے لگی تھی۔ اور علی، وہ سارا دن اس پوتی کے لیے خوار ہوا تھا، اس کا بے اختیار اپنا سر پیٹ لینے کو دل چاہا۔ وعلیکم السلام۔ کچھ لمحے کے توقف کے بعد اس طرح سے جواب آیا تھا جیسے کہ حلق میں کوئی چیز پھنس گئی ہو۔ غیاث احمد کی آواز آئی تھی، کھانا شروع کریں؟ علی کھانے کے ساتھ ساتھ پوتی صاحبہ کا بھی بھرپور جائزہ لے رہا تھا۔ کھانے کے دوران ڈشز اسے عائشہ نہیں، غیاث احمد سرو کر رہے تھے۔ وہ تو بس خاموشی سے کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ یہ جو اس ٹیبل پہ تم ڈشز دیکھ رہے ہو نا، یہ سب… عائشہ کا سانس رکا تھا۔ اس نے ناراض اور تنبیہی نظروں سے دادا کو روکنا چاہا تھا مگر ملازمہ نے بنائی۔ قدرے توقف کے بعد وہ بولے تھے۔ علی کو کسی اور جملے کی توقع تھی، اس بات پہ وہ بے ساختہ ہنسا تھا۔ بھائی، ہماری پوتی صاحبہ کھانا پکانے کے معاملے میں بالکل کوری ہے، اگر کبھی بنائے بھی تو… گرینڈ پا… عائشہ کی ناراض آواز نے انہیں روکا تھا۔ غیاث احمد نے بے ساختہ کہا لگایا تھا۔ علی نے اس کے خفا چہرے کو دیکھا، عجیب پینڈو سی لڑکی تھی، آج کل کی لڑکیوں جیسی کوئی بات ہی نہیں تھی۔ کیا اب وہ ایسی دقیانوسی بیوی کو لے کر سرکاری تقریبات میں جائے گا؟ ذرا سا کاجل تک نہیں تھا اس کی آنکھوں میں۔ بے ساختہ اس کی نگاہ عائشہ کے ہاتھوں پہ پڑی۔ وہ صاف رنگت کے حامل تراشیدہ ناخنوں والے ہاتھ جن پہ کیوٹیکس تک نہیں تھی، خود کو یوں دوپٹے میں چھپایا ہوا تھا کہ جیسے نظر لگنے کا اندیشہ ہو۔ یوں دیکھنے سے یہی معلوم ہو رہا تھا کہ اگر وہ اسمارٹ ہے تو کتنی اسمارٹ ہے۔ اور پھر آج دوپہر کا واقعہ، ایک دم ہی اس کا دل اچاٹ ہوا تھا۔ ینگ مین، چائے لوگے یا کافی یا قہوہ؟ کھانا کھانے کے بعد غیاث احمد نے اس سے پوچھا تھا۔ عائشہ اب ٹیبل سے برتن اٹھانے میں ملازمہ کی مدد کر رہی تھی۔ نہیں انکل، کچھ بھی نہیں، شام سے اتنی دفعہ چائے لے چکا ہوں کہ اب کسی چیز کی طلب نہیں۔ وہ اتنی تمیز سے بات کر رہا تھا کہ عائشہ کو حیرت ہوئی۔ کیا یہی وہ شخص تھا جو کہ اس کے آفس میں اپنی آفیسری جھاڑنے آیا تھا؟ دادا اسے سی آف کرنے گئے تھے، وہ علی کے یہاں آنے کے مقصد سے آگاہ نہیں تھی۔ وہ اسے بس دادا کا کوئی جاننے والا سمجھ رہی تھی۔ جب واپس آئے تو اس نے آج دوپہر کا واقعہ منون انہیں بتایا تھا۔ عائشہ، تم ریسٹ ہاؤس کا امیج خراب کر دو گی، کچھ تو مارکیٹنگ کے اصول سیکھو۔ غلطی بہرحال تمہارے ملازم سے ہوئی، تمہیں سوری کرنا چاہیے تھا۔ وہ ناراض ہوئے تھے۔ میں ضرور ایسا ہی کرتی اگر وہ اپنی آفیسری نہ جھاڑتا۔ وہ اگر انٹر کام پہ بھی اطلاعات کر دیتا تو اس کا مسئلہ آرام سے حل ہو جاتا، مگر نہیں، ان گورنمنٹ آفیسرز کو بیماری لاحق ہوتی ہے ہر جگہ اپنی اکڑ دکھانے کی۔ وہ سر جھٹک کر بول رہی تھی، تم جانتی ہو وہ یہاں کیوں آیا تھا اور میں نے تمہیں کیوں ملوایا اس سے؟ کیوں؟ تبریز کا بیٹا ہے وہ۔ اچھا تو یہ کہ اس کا پرپوزل آیا ہے تمہارے لیے؟ اس بات پہ بے اختیار عائشہ خاموشی سے دادا کو دیکھنے لگی۔ کیا تمہیں وہ پسند نہیں آیا؟ اس کی خاموشی پہ غیاث احمد نے سوال کیا تھا۔ مجھے نہیں لگتا گرینڈ پا کہ میں ایسا کوئی بھی رشتہ نبھا سکتی ہوں۔ حادثے زندگی کا حصہ ہوتے ہیں عائشہ، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ حادثہ کیوں پیش آیا تھا۔ اس نے فوراً جواب دیا۔ بے ساختہ غیاث احمد نے گہرا سانس بھرا تھا۔ تمہیں شادی تو بہرحال کرنی ہے عائشہ۔ ہاں کرنی ہے، مگر ابھی نہیں۔ میں تب کروں گی جب مجھے محسوس ہوگا کہ اب میں اس قابل ہوں۔ وہ سر جھکائے مدھم لہجے میں بات کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے، کوئی زبردستی نہیں، مگر روز روز ایسے پرپوزلز نہیں آتے بیٹا۔ پھر جیسے آپ کی مرضی گرینڈ پا۔
कुछ लम्हों के तौक़ुफ़ के बाद जवाब आया। गयास अहमद खामोश होकर उसे देखने लगे। वो जानते थे कि वो कोई ऐसा काम नहीं कर सकते थे जिसमें उसकी मर्ज़ी शामिल ना हो। आज सुबह से उसका मूड जितना खुशगवार था, रात होने तक वो उतना ही बदमज़ा हो चुका था। पूरे 2.5 घंटे एक बूढ़े शख्स की बातें सुनना, वो भी एक लड़की को देखने के चक्कर में, और फिर उफ़! लेकिन क्या वो बोर हुआ था? उसने खुद से सवाल किया था। वो बोर नहीं हुआ था। तो फिर क्या चीज़ थी जो उसे बेजार कर रही थी? इंटरकॉम से उसने कॉफ़ी ऑर्डर की और फिर पर्दे हटाकर मरी में उतरी रात को देखने लगा। उसके ज़हन में बीवी के तौर पर जिस लड़की का खाका था, गयास अहमद की पोती, उस पे पूरी नहीं उतरी थी। उसे ये चीज़ बेजार कर रही थी। एक शऊरी सी बात, पहाड़ खोदने के बाद चूहा निकलने वाला हिसाब हुआ था। कॉफ़ी आ चुकी थी और अब कॉफ़ी का भाप उड़ाता मग उसके हाथ में था। वो डियो फॉरेस्ट इतने हैंडसम लुक के साथ एक ऐसी लड़की के साथ शादी कर ले जिसे बोलना तक, यहाँ आकर जैसे उसके ख्यालात को स्टॉप लगा था। क्या वाकई उसे बोलना तक नहीं आता था? उसने रुक कर जैसे खुद से सवाल किया था। गलत था। ऐसी तो कोई बात नहीं थी। दोपहर का वाकया फिर से ताज़ा हुआ था। तो फिर क्या था जो अली ने उस लड़की को रिजेक्ट कर दिया था? आज दोपहर का वाकया? चलो इस बात को साइड पे उठाकर रख देते हैं। कॉफ़ी का एक घूंट भरते हुए उसकी नज़रें बाहर की रोशनियों को फोकस कर रही थी। तो फिर शादी करने के लिए एक लड़की में क्या होना चाहिए, या फिर क्या देखना चाहिए? किरदार, तालीम, हस-नस, शक्लो सूरत, उठना बैठना, एतमाद। उसने जैसे लिस्ट बनानी शुरू कर दी थी। किरदार एक मुलाकात में नहीं जांचा जा सकता, मगर अंदाजा जरूर लगाया जा सकता था। वो यकीनन एक अच्छी लड़की है, उसने अंदाजा लगाया था। तालीम, वो उससे ज्यादा तालीम याफ्ता थी। शक्लो सूरत, अगर वो दुपट्टा यूं लपेटने के बजाय गले में डाल लेती तो यकीनन ज्यादा बेहतर लगती। बहरहाल फिर भी ऐसी शक्लो सूरत नहीं थी जिसे रद्द कर दिया जाता। उठना बैठना, हाँ यही एक बात उसे बेजार कर रही थी। वो उसे किसी पिछली सदी की कोई यादगार लगी थी। हसब नसब और एतमाद उसे चेक करने की जरूरत नहीं थी। ये दोनों चीजें किसी इश्तिहार की तरह उसके माथे पे चमकती थी, तो वो महज उसे उसके दकियानूसी होने पे रिजेक्ट कर रहा था। हाँ तो ठीक है ना, कई ऐसी तकरीबात होती हैं जिनमें वो ऐसी बीवी को लेकर नहीं जा सकता था जिसे फैशन की अलिफ बे तक का पता ना हो, और जो हर वक्त यूं दुपट्टा लपेटकर मासियों जैसा हुलिया बनाए रखती हो। तो बाकी सारी खूबियों पे इस एक वाहिद चीज ने पानी फेरा था। कॉफी के आखिरी घूंट के साथ वो उसे मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट कर चुका था। उसने अब लैपटॉप ऑन किया था और कल की मीटिंग के लिए नोट्स बनाने लगा था। उसे रेस्ट हाउस में वाईफाई की सहूलत मौजूद थी। इंटरनेट इस्तेमाल करते हुए वो फेसबुक पे भी लॉग इन हुआ था। वहां पे उसके किसी दोस्त ने एक हदीस शेयर की हुई थी जिसमें शादी करते वक्त औरत की दीनदारी को फौकियत देने का कहा गया था। बेख्तियार वो रुक गया। दीनदारी। लैपटॉप पर मसरूफ होने के बावजूद वो उलझा हुआ था। अच्छी बीवी को दुनिया की बेहतरीन नेमत कहा जाता है। उसे एक और बात याद आई थी। पता नहीं क्यों, मगर यकदम आयशा का चेहरा उसके सामने आया था। वो एक दफा फिर से खिड़की के सामने खड़ा था। कौन सी खूबी नहीं थी आयशा में जो शादी करने के लिए एक लड़की में होनी चाहिए, माँ सिवाय इसके कि वो दीन को फॉलो करती थी, और जिसने इस एक चीज को खास बना डाला। और वो हदीस जो अभी थोड़ी देर पहले पढ़ी थी। बेसाख्ता उसने अपने मुंह पे हाथ फेरा था। वो जैसा भी था बहरहाल मुसलमान था। उसका इस्लाम जुम्मे की नमाज तक ही महदूद था। तो मेरे नजदीक औरत को पसंद करने का ये मयार है कि वो गले में दुपट्टा डालकर जिस्म को नुमाया करने वाले कपड़े पहनकर मेरे साथ चले। मुझे ऐसी चीजें पसंद हैं जो मेरा दीन मेरे लिए पसंद नहीं करता। थोड़ी देर पहले बनाई लिस्ट में महज एक चीज की बुनियाद पे उसने आयशा को रिजेक्ट किया था। दीनदारी को खामी बना डाला था, और जब वो एक हदीस पढ़ता है तो वही खामी खूबी में बदल जाती है। या अल्लाह, क्या वाकई मैं इतना बेगैरत हो चुका हूँ, या फिर मेरे लिए इस्लाम सिर्फ इतनी अहमियत रखता है कि जिससे मैं शादी करूं वो कलमा गो हो? क्या दीन सिर्फ कलमे की हद तक है? सवाल थे कि बढ़ते ही जा रहे थे, और वो था कि उलझता जा रहा था। मैं ऐसे क्यों सोच रहा हूं? यकदम वो चौंका तो क्या ये आज दोपहर की बातों का असर था? बाकी सवालों की तरह इस सवाल का जवाब भी उसे नहीं मिला। सिर्फ खालीपन था। आयशा की 5 फूफियां थी, और फिर उनके बच्चे। वो लोग सालों बाद मरी का चक्कर लगाया करते थे। अब लाहौर से मरी आना कुछ इतना मुश्किल भी नहीं था। लेकिन गयास अहमद की बेटियां इतनी खुशहाल नहीं थी जितना कि गयास अहमद थे। पिछले कुछ अरसे से उसकी फुप्पियों और कजन्स का आना जाना बढ़ गया था। गो कि वो
خاموش فطرت تھی۔ شور اسے پسند نہیں تھا، لیکن وہ اس کے رشتہ دار تھے جنہیں بہرحال وہ برداشت کرتی تھی۔ دادا اور اس کا کام بری طرح سے متاثر ہوتا جب اس کے کزنز احمد ہاؤس میں موجود ہوتے تھے۔ انہی کزنز میں تیسری پھپھو کا بڑا بیٹا نعمان اس کے نزدیک ہونے کی کوشش کرنے لگا تھا، اور جلد ہی پھپھو نے اس کا رشتہ بھی مانگ لیا تھا۔ دادا جن رشتہ داروں سے بچانے کے لیے اسے لاہور سے لے آئے تھے، اور اب وہی رشتہ دار پاؤں کی زنجیر بنتے جا رہے تھے۔ انسان ہمیشہ ایسی ہی زنجیروں سے مجبور ہوتا ہے۔ وہ ان کی بیٹیاں تھیں جن سے وہ کٹ نہیں سکتے تھے، اور نہ ہی وہ اتنا عرصہ کٹ رہے تھے۔ وہ ہر موقع پر، ہر تہوار پہ انہیں یاد رکھتے تھے۔ یہ الگ بات تھی کہ وہ خود یا پھر عائشہ بہت کم لاہور جاتے تھے۔ وہ بھی اس رشتے سے جو بیٹی کے باپ ہونے کے ناطے سے تھا، مجبور ہوئے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ ان کی بیٹی کا گھر عائشہ کے لیے بہتر رہے گا، بجائے اس کے کہ وہ کسی غیر کے گھر جائے، مگر ایسا کرتے وقت وہ صرف بیٹی کے باپ بن گئے تھے۔ وہ بھول گئے تھے کہ ان جیسے لوگوں سے بچانے کے لیے وہ عائشہ کو یہاں لے کر آئے تھے۔ وہ بھول گئے تھے کہ انہوں نے عائشہ کو اس کے باپ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ انہیں لگا ایسا کرنے سے رشتے اور مضبوط ہوں گے۔ عائشہ کا ایک خاندان ہے، اسے اسی خاندان کا حصہ رہنا چاہیے، اور نعمان اکثر و بیشتر مری آتا رہتا تھا۔ انہیں اس میں ایسی کوئی خامی نظر نہیں آتی تھی۔ وہ اچھا اور سلجھا ہوا بچہ تھا، اور پھر اچھے عہدے پر فائز بھی تھا۔ غیاث احمد نے عائشہ کی مرضی پوچھی تھی، اس نے سارا اختیار انہیں سونپا تھا، اور یوں عائشہ کی منگنی نعمان کے ساتھ ہو گئی تھی۔ وہ خوش تھے، بہت خوش، اور عائشہ کے لیے یہ منگنی ایک معاہدے کی طرح تھی۔ عام لڑکیوں کی طرح اسے نعمان سے فون پہ لمبی لمبی باتیں کرنے کا کوئی شوق تھا، اور نہ ہی اسے نعمان کے ساتھ گھومنے پھرنا پسند تھا۔ وہ اس کا منگیتر تھا، شوہر نہیں۔ اس کے دین نے اس کے لیے کچھ حدود واضح کی تھی، اسے ان حدود کی پیروی کرنا سکھایا گیا تھا۔ وہ صرف کام کی بات کیا کرتی تھی، وہ بھی اشد ضرورت میں۔ نعمان کا بار بار کال کرنا اسے مشکل میں ڈال دیتا تھا، اور تنگ آ کر وہ فون آف کر دیتی۔ اور نعمان وہ عائشہ کی طرح نہیں تھا، وہ ایک عام لڑکا تھا جو کہ منگیتر کو ہی بیوی سمجھنا شروع کر دیا کرتے ہیں۔ عائشہ کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ وہ ان فرمائشوں کو پورا نہیں کر سکتی تھی، اور ان اعتراضات کو دور نہیں کر سکتی تھی جو کہ نعمان کو اس سے تھے۔ اور نعمان کوئی نعوذ باللہ خدا تو نہیں تھا جس کے کہنے پہ وہ سب کام کرتی جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا تھا۔ تب اس نے نعمان کے سامنے ایک ایک بات کھول کر رکھ دی تھی۔ ٹھیک ہے، تمہیں ابھی یہ سب کرنا اچھا نہیں لگتا، جائز نہیں لگتا، تو کوئی بات نہیں، شادی کے بعد دیکھا جائے گا۔ دوسری طرف سے اس نے نعمان کی آواز سنی تھی، شادی ایسا سرٹیفکیٹ نہیں ہے نعمان جس سے حرام حلال ہو جائے۔ اسے بے ساختہ غصہ آیا تھا۔ میں جو اب ہوں، کل شادی کے بعد بھی ایسی ہی رہوں گی۔ تم مجھ سے ایسی کوئی توقع مت رکھنا، اور اگر ایسی کوئی توقع تمہیں ہے تو بہتر یہی ہے کہ اس بات کو تم آج یہیں پہ ختم کر دو۔ نعمان اس کے منہ سے ایسی باتیں سن کر شوق رہ گیا تھا۔ تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ ایسے جیسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنی بات تم تک پہنچا دی ہے، آگے تمہاری مرضی۔ میں آج تمہارے کہنے پہ خود کو نہیں بدل رہی، تو کل کو شوہر کی حیثیت اختیار کرنے کے بعد بھی نہیں بدلوں گی۔ عائشہ نے جیسے اسے باور کروایا تھا، اور اسے معلوم ہے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ تم نعمان کو بے ساختہ تاؤ آیا تھا۔ ہو کیا تم اسی باپ کی اولاد جس نے صرف ملک سے باہر جانے کے لیے اپنا دین بدل لیا تھا، اور آج تم بڑی دیندار بن رہی ہو۔ تمہیں لگتا ہے اس طرح کرنے سے تمہاری شناخت بدل جائے گی؟ ارے ہوگی تو تم مرتدد کی بیٹی۔ عائشہ ارسلان احمد، اس لڑکی کو نہیں معلوم تھا کہ دکھ کیا ہے، غم کیا ہوتا ہے، اور دل پہ چوٹ پڑے تو کیسے سہی جاتی ہے۔ کیا کہا تم نے؟ وہ ٹھہری جیسے سانس ہی ٹھہر گیا ہو، اور پھر بڑی تیزی سے اس نے سوال کیا تھا۔ وہی کہا جو تم نے سنا۔ تمہارا باپ مرتدد تھا، کافر تھا، اور تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ تم سے کوئی رشتہ بنایا جا سکے۔ کون سی لڑکی ایسے زندگی گزارتی ہے؟ تم سائیکک ہو، ساری عمر اکیلے رہ کر تمہیں معلوم ہی نہیں رشتے کیسے بنائے جاتے ہیں اور انہیں کیسے نبھایا جاتا ہے۔ اور اس نے جیسے تمہارا باپ مرتد تھا کے الفاظ کے بعد کچھ سنا ہی نہیں تھا۔ کچھ تھا جو کہ پگھل کر اس کی آنکھوں سے باہر آیا تھا۔ سیل اس کے ہاتھ سے چھوٹا، اور اس نے اپنے گالوں کو انگلی سے چھوا تھا۔ انگلی کی پوڑ نم ہو گئی۔
दादा, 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 दादा। वो जैसे चीखी और फिर वो चीख चीख कर रोई थी और रोते रोते बताया था, दादा सकते में आए थे, सारी उम्र जिस चीज से उन्होंने आयशा को बचाया था वो सामने आ गई थी। क्या लोग इतने जालिम होते हैं? लेकिन वो लोग तो नहीं थे, उनके अपने थे। आयशा का सर सीने से लगाते हुए वो उसे आहिस्ता आहिस्ता थपक रहे थे। बस बच्चे सब्र करते हैं, इस तरह रोते नहीं। ग्रैंडपा, मेरा बाप, आपने बताया क्यों नहीं? वो उनसे अलग हुई उसे शिकवा था, गम था। दादा ने एक नजर उसे देखा था। यकदम मिलने वाली खुशी ही इंसान को पागल नहीं करती, यकदम मिलने वाले दुख भी होश हवास कायम नहीं रहने देती। मैं एक मुर्तद की बेटी हूँ, मैं एक, या अल्लाह मैं मर क्यों नहीं गई? या अल्लाह ये कैसा अजाब है? आयशा अरसलान अहमद होश हवास में नहीं थी। आयशा, उन्होंने नरमी से पुकारा मगर वो सुन ही कब रही थी। वो ऊंची आवाज से रोए जा रही थी और बोले जा रही थी। आयशा, आवाज पहले से जरा ऊंची हुई थी। कंधों से पकड़कर उन्होंने उसे जोर से झटका दिया था। वो सहम कर चुप हुई थी मगर आंसू बह रहे थे। गयास अहमद खामोशी से उसे देख रहे थे। क्या उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो का बाप काफिर नहीं था? उन्होंने सवाल किया। बाप के मुर्तद होने का टैग बेटी पे नहीं लग सकता। उसके अमाल उसके लिए और तुम्हारे अमाल तुम्हारे लिए। तुम अपने बाप के किसी भी अमल की जिम्मेदार नहीं हो। बस बात खत्म। आज के बाद मैं तुम्हें इस बात के लिए रोता ना देखूं। उनका लहजा सख्त और हतमी था। वो उसे यूं ही छोड़कर चले गए थे। वो खामोशी से उन्हें जाता देखती रही। उसके बाद वो रोई तो नहीं थी मगर खौफ उसके दिल में बैठ गया था। कौन था जो ये जानने के बाद कि उसका बाप मुर्तद था उसे अपनाता? गयास अहमद ने तो उसे रोने से मना कर दिया था मगर वो खुद को ना रोक सके थे। इस उम्र में मिलने वाला दुख, तभी उन्हें पहला हार्ट अटैक हुआ था। इन हालात में आयशा अकेली नहीं थी, उसकी फुफियां थीं उसके पास। मगर फिर भी इतने सारे लोगों के हजूम में, इतनी सारी तसल्लियों के दरमियान में भी उसने खुद को यूं अकेला महसूस किया था जैसे कि वो लावारिस हो। उसे उन डॉक्टर्स पे भरोसा नहीं था जो कि उसके दादा का इलाज कर रहे थे, ना ही उसे उन मशीनों पे एतबार था जो कि उसके दादा के जिस्म के साथ मुंसलिक थीं। उसका एतबार, उसका यकीन सिर्फ एक जात पे था। वो जानती थी कि अल्लाह उसे यूं कभी तन्हा छोड़ ही नहीं सकता। उसे मालूम था कि अल्लाह जानता है उसे दादा की कितनी जरूरत है और अल्लाह इंसान को वो ही देता है जैसा बंदा उससे गुमान करता है। गयास अहमद की सेहत बेहाल हो गई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता ही सही मगर रोज बासेहत थी। बीमारी से तो इंसान गुजर ही जाता है मगर गम, ये किसी बीमारी की तरह इंसान को लग जाता है। अब उससे कैसे झेला जाए? कैसी लगी तुम्हें आयशा? वो जिस दिन से मरी से वापस आया था इस सवाल की तवक्को कर रहा था। अजीब बात थी, वो इस सवाल से बचना चाह रहा था क्योंकि वो उसे अपनाने या रद्द करने में मुतामल था। वो उलझा हुआ था। अभी भी वो तबरेज साहब के सवाल करने पे खामोश हुआ था। क्या बात है अली? और इस सवाल पे वो बेसाख्ता अली ने गहरा सांस भरा था। अब्बू, अभी मैं कुछ भी नहीं कह सकता। मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ। क्या कंफ्यूजन है? बाकी सब तो ठीक है मगर वो कुछ दकियानूसी है। जैसा तर्ज जिंदगी उसका है ऐसे तो जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। उसकी बात सुनकर तबरेज खामोश हो गए थे। ठीक है अली तबरेज, तुम इस नेमत के काबिल ही नहीं थे। उन्हें जैसे बेहद अफसोस हुआ था और अली, उसे उनकी बात किसी कोड़े की तरह लगी। क्या बात कर रहे हैं अब्बू? आज अगर शादी के लिए बाहर निकलूं तो लड़कियों की लाइन लग जाए। जिस लड़की पे हाथ रखूं वो इसे एजाज से कम ना समझे और आप कहते हैं मैं उसके काबिल नहीं। उसे ताव ही आ गया। हाँ, लग जाएगी लाइन लड़कियों की, क्योंकि वो सब भी तुम्हारे जैसी लड़कियां होंगी। मेरे जैसी? उसे बाप की बात ने हैरान किया। वो आयत कभी सुनी है? नेक औरतें नेक मर्दों के लिए। उन्होंने सवाल किया मगर वो नासमझी से उन्हें देख रहा था। आयशा एक नेक औरत है अली तबरेज। और फिर जैसे उसे इत्तला दी गई थी उसे एक धचका लगा। तो क्या उसका बाप उसे अच्छा नहीं समझता? उसने तासुफ से अपने बाप को जाते देखा। अफेयर चलाना, छोटा मोटा हेर फेर करना, किसी का कोई काम करवाना और बदले में तहाइफ लेने को रिश्वत ना समझना, सरकारी फोन से लंबी लंबी प्राइवेट कॉल्स करना, कभी कभी जुम्मे की नमाज पढ़ लेना और कुरान को तो हाथ लगाना वो ऐसे समझता था जैसे कि कुरान का अदब मजरू हो जाएगा। सरकारी गाड़ी का प्राइवेट इस्तेमाल और फिर लॉग बुक में हेरा फेरी और झूठ बोलना तो
जैसे कोई बात ही नहीं थी। अपने बराबर के गवर्नमेंट ऑफिसर्स की टांग खींचना, ये सब और इन जैसे दूसरे मामलात, ये तो जिंदगी का हिस्सा थे और उन्हें हर कोई किसी ना किसी तरीके से अपनी जिंदगी में शामिल रखता था। अब इसका मतलब ये तो नहीं हो गया कि वो नेक नहीं रहा। कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं होता। उसके दिल पे चोट पड़ी थी। उसका बाप उसे एक आम सी लड़की के काबिल ही नहीं समझता था। उसकी अना बिलबिला उठी और फिर जैसे वहीं बैठे बैठे फैसला हो गया था। उसे सिर्फ आयशा अहमद से शादी करना थी। तबरेज, मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ, मगर मसला यह है कि आयशा भी राजी नहीं। गयास अहमद ने तबरेज के फोन करने पे जवाब दिया था। मसला क्या है? तबरेज साहब को इस इनकार से अफसोस हुआ था। इतना खास नहीं है, बस उसे कुछ वक्त चाहिए। अच्छा, मैं तो तबरेज, तुम अली को कहना कि जब कभी मरी आए तो मुझसे जरूर मिले। मैं उससे कुछ बातें डिस्कस करना चाहता हूँ। हो सकता है बेहतरी की कुछ गुंजाइश निकल आए। वो तबरेज साहब की बात काट कर बोले थे। गयास अहमद, मेरी खुशकिस्मती होगी कि आयशा मेरी बहू बने। मैं जरूर कहूंगा अली से। बहुत शुक्रिया। ये तो अब शर्मिंदा करने वाली बात हुई ना गयास अहमद। उन्होंने फोन के दूसरी तरफ तबरेज की नाराज आवाज सुनी थी। वो हल्का सा हंसे थे और फिर रस्मी कलमात के बाद उन्होंने फोन बंद कर दिया था। उफ, ये बिजली का मसला पता नहीं कब हल होगा। बिजली जाने पे वो तपा था। आयशा मुस्कुराई। उसके बात खत्म करने की देर थी कि साथ ही जनरेटर ऑन हो गया और अब ये जनरेटर का शोर, उसे अब उस पे भी ऐतराज था। आयशा ने दिलचस्पी से उसे देखा। तुम्हें गुस्सा नहीं आता क्या? अली ने उसके सुकून को देखकर सवाल किया। गुस्सा करने से क्या होगा? हमारे मसले खत्म हो जाएंगे क्या? उल्टा सवाल आया। अली एक लम्हे के लिए चुप हुआ। हाँ, अब तो दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह इस मुल्क के हालात बेहतर करे। उसने ठंडी सांस भरी। वो अली की बात पे चौंकी थी। उसे जैसे कुछ याद आया था। आपको पता है एनर्जी की कितनी फॉर्म्स हैं अली? अली ने इस सवाल पे हैरान होकर उसे देखा। वो क्या उसका टेस्ट ले रही थी या फिर वो कोई फिफ्थ ग्रेड का बच्चा था जिससे ऐसा सवाल किया जाए? क्या मतलब? आप जवाब दें। मतलब बाद में समझाऊंगी। यही इलेक्ट्रिकल, केमिकल वगैरह। आपको मालूम है एनर्जी की एक फॉर्म ऐसी भी होती है जिसे कोई टीचर बताता है ना लिखवाता है। उसे आयशा की बातें उलझा रही थी। तुम आखिर कहना क्या चाहती हो? उसने फौरन कुछ कहना चाहा था मगर यकदम वो चुप हुई थी। आप बोर होंगे। नहीं, मैं बोर नहीं होऊंगा। श्योर? श्योर। बल्कि मैं तो दुनिया का वाहिद शख्स होऊंगा जो कि किसी औरत के बोलने पे खुश होगा। आयशा ने एक नजर उसे देखा और फिर नजरें झुकाकर बोली। जब मैं छोटी थी तो दादा ने मुझे बहुत सी चीजें सिखाई। असल में उन्होंने मुझे दीन के मुताबिक चलना सिखाया है। वो अक्सर मुझसे मुश्किल मुश्किल बातें किया करते थे जो तब तो मुझे समझ में नहीं आती थी, मगर आज मैं उनको समझने के काबिल हूँ। वो मध्यम आवाज में बोल रही थी और अली बाजू सोफे पे टकाए, बंद मुट्ठी पे चेहरा टिकाए, उसे देख रहा था। दादा कहा करते हैं कि हमें अपने दीन की बातों की साइंटिफिक तरीके से तस्दीक करनी चाहिए। हिकमत, जिसे मोमिन की गुमशुदा मिराज कहा जाता है, वो दरअसल वो लॉजिक ही है जो कि इस्लाम की बातों, उसके अहकामात में है। जिस तरह आज मैंने आपसे एनर्जी की फॉर्म्स पूछी, इस तरह दादा ने भी मुझसे सवाल किया था। मैंने भी वही कहा था जो आपने कहा। उसने जरा सा सर झटका था और फिर दादा ने मुझे बताया कि एनर्जी की एक फॉर्म और भी होती है और उस फॉर्म से हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाह किया, जो 1400 साल पहले एक अरब कौम की तरफ मबऊस किए गए थे। मुझे दादा की बात अजीब लगी और आज ये बात किसी भी दूसरे शख्स के लिए अजीब हो सकती है, मगर मेरे लिए नहीं। आप जानते हैं एनर्जी की वो फॉर्म क्या है? उसने सर उठाकर अली को देखा। अली सवालिया नजरों से उसे देख रहा था। दुआ। और फिर चंद लम्हों के तौकफ के बाद वो बोली थी। अली चौंका था। दुआ? वो हैरान हुआ। हाँ, दुआ। दादा कहते हैं कि दुआ भी एनर्जी की एक फॉर्म है। ये क्या बात हुई भला? दुआ तो अल्लाह और बंदे के दरमियान ताल्लुक का नाम है और बस। और आप जानते हैं ये ताल्लुक कैसे बनता है? दुआ कैसे अल्लाह तक पहुंचती है? जाहिर है अली के पास कोई जवाब ना था। आप जरा दुआ के फलसफे को कुछ लम्हों के लिए दीन से अलग करें और उसका साइंसी पहलू देखें। साइंस कहती है हर वो चीज जिसे जमीन से फिजा में जाना है उसे एनर्जी चाहिए। जैसे कि जहाज, उसे उड़ने के लिए फ्यूल चाहिए होता है जिससे वो इतनी पावर हासिल करता है कि वो उड़ सके। जैसे कि रॉकेट, शटल वगैरह, जिसको पावर चाहिए, एनर्जी चाहिए, वो ताकत के बल पर जमीन से फिजा तक और फिर खला तक पहुंच जाते हैं। तो फिर आप इस बात को कैसे सही साबित करेंगे कि आपकी दुआ
बगैर किसी कुव्वत के, बिना किसी ताकत के 7वें आसमान तक जा पहुंचती है। और साइंस, वो रूहानियत को नहीं मानती, वो हर चीज के होने का जवाब लॉजिक मानती है। तब आप कैसे साबित करेंगे अपने दीन को, उसकी बातों को? मान ले कि दुआ भी एक किस्म की एनर्जी है, तभी तो ये सफर करती है जमीन से आसमान तक। इसके अलावा क्या दलील देंगे आप दुआ के जमीन से आसमान तक जाने की? मुश्किल है, बहुत मुश्किल। अली तबरेज ने सर झटका था। चलें, हम एक और तरह से देखते हैं। पहले बहुत समंदर पार लोगों से कम्युनिकेशन का जरिया खत था। डाक खाने बनाए गए, चुस्त और तेज रफ्तार घोड़े मुहैया किए गए ताकि फासले को कम वक्त में जल्दी तय किया जा सके। फिर इंसान ने तरक्की की और तार आया, फिर टेलीफोन, और अब ये सेल। उसने हाथ में पकड़ा सेल, अली को दिखाया। टेलीफोन से कम्युनिकेट करने के लिए तार की जरूरत है, और मोबाइल ने उसका झंझट भी खत्म कर दिया। आप गौर करें अली, घोड़े हों, टेलीफोन हो या सेल, उन सब में एक चीज मुश्तरक है, और वो है तेज रफ्तारी। आप अपने सेल से एक नंबर डायल करते हैं, 7 समंदर पार दुनिया के 7वें कोने में मौजूद दूसरा शख्स दूसरी ही बैल पे कॉल रिसीव करता है। वो हेलो कहता है तो सेकंड के 1000वें हिस्से में आवाज आपको सुनाई देती है। आप उसे टेक्नोलॉजी कहते हैं, मैं उसे अल्लाह की मख्फी इसरार कहती हूँ, जिसे इंसान दिन ब दिन खोजता जा रहा है, और उसे हम कहते हैं टेक्नोलॉजी की तरक्की। फोन के स्पीकर में आप बोलते हैं, आवाज इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलती है। ये सिग्नल सफर करते हुए दूसरे शख्स तक जब पहुंचते हैं तो रिसीवर के जरिए फिर आवाज में बदल जाते हैं। बुनियादी तौर पे आपका पैगाम इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की शक्ल में सफर करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की फॉर्म है। दुआ का भी यही हिसाब है। आपके मुंह से निकले लफ्ज किसी एनर्जी में बदलते हैं, और फिर वो तेजी से सफर करते हुए 7वें आसमान तक जा पहुंचते हैं। ये अलग बात ना आपको स्पीकर की जरूरत होती है, और ना अल्लाह को रिसीवर की। ये तेज तरीन और बराह रास्त राब्ते जैसा है। इंसान दिन ब दिन तेज से तेज तरीन टेक्नोलॉजी की तलाश में है, और इस दुनिया में सबसे तेज चीज जो सफर करती है वो लाइट है, जो कि बजाते खुद एनर्जी है। दुनिया में कोई चीज नहीं जो कि रोशनी जैसी तेज रफ्तार हो, बजुज दुआ के। और यकीनन ये एनर्जी है, और ये उससे कहीं ज्यादा रफ्तार से सफर करती है जितना कि रोशनी। महराज का वाकया सुना होगा आपने। उसने रुककर सामने टेबल पर पड़े जग में से पानी उंडेलते हुए कहा था। हाँ, बुर्राक का नाम भी सुना होगा। उसने एक घूंट पानी पीने के बाद पूछा था। सुना है। वो कितना तेज रफ्तार था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पलक झपकने में आसमान तक ले गया। बुराक जैसी तेज रफ्तारी इस दुनिया की किसी भी चीज में नहीं है। मुझे लगता है उस जानवर की तेज रफ्तारी भी कोई टेक्नोलॉजी है, आने वाली सदियों में हो सकता है इंसान उस टेक्नोलॉजी, उस इसरार का राज पाले, फिर उसे दुआ की एनर्जी होने वाली बात भी समझ आ जाएगी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मफहूम, कोई ऐसी चीज नहीं है जो कि किस्मत को बदल सके बजुज दुआ के। दुआ ऐसी चीज है जो किस्मत को बदल देती है, तो फिर यकीनन ये ताकत का एक खजाना ही होगी जो कि किस्मत जैसी चीज को भी बदल देती है। अल्लाह फिर कैसे इस मांगे जाने वाली दुआ को रद्द कर सकता है जिसमें इतनी पावर हो? और पता है दुआ का फ्यूल क्या है जो उसे इतनी पावर देता है? उसने एक बार फिर अली से सवाल किया था, और अली फिर लाजवाब हुआ था। दुआ अगर ट्रैवल करती है तो उसे फ्यूल चाहिए, और ये फ्यूल होता है आपका यकीन। जितना यकीन ज्यादा होगा दुआ उतनी ही तेजी से ट्रैवल करेगी, और फिर उतनी ही जल्दी कबूल हो जाएगी। अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले शेर की शक्ल में कहा था, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। दिल से मतलब नहीं, दिल से मतलब यकीन। ताकत परवाज मतलब उड़ने की सकत। और ताकत किसे कहते हैं अली तबरेज? चंद लम्हों की खामोशी उन दोनों के दरमियान आई थी, ऐसी खामोशी जिसमें इंसान सांस भी नहीं लेना चाहता एनर्जी को। और फिर मुस्कुराकर उसने कहा था, वो खामोश था। उसके लिए आयशा की बातों को समझना मुश्किल था। अलबत्ता एक बात जरूर उसे समझ आई थी, वाकई किस्मत बदलने वाली चीज दुआ के अलावा कोई नहीं हो सकती थी। तमाम इंसानों की किस्मत या तकदीर का फैसला तब से हो चुका है जब अल्लाह ने ये दुनिया बनाई। जो कुछ हो गया, हो रहा है, और जो होना है उसे बदलने के लिए कोई भरपूर ताकत जैसी चीज ही होनी चाहिए जो कि अजल से तय हो, फैसले को बदल दे। और वो दुआ के अलावा क्या हो सकती है? वो सोच रहा था। उसके दिमाग में बहुत सी बातें गडमट हो रही थी। मगर आयशा, बहुत सी ऐसी दुआएं हैं जो कि कबूल नहीं होती। अचानक उसने सवाल किया, नहीं अली, कोई दुआ ऐसी नहीं होती जिसे हम कह सकें कि वो कबूल नहीं हुई। बाज़ औक़ात हम अपनी दुआओं में ऐसी चीज़ मांग लेते हैं जो इन हालात और वक्त में मुनासिब नहीं होती।
تو پھر اس دعا کو مناسب وقت تک ٹال دیا جاتا ہے، اور کبھی ہم ایسی چیز مانگ لیتے ہیں جو کہ سراسر ہمارے لیے غلط ہوتی ہے۔ تو پھر کیا اللہ سے آپ توقع کرتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے کچھ غلط ہونے دے گا، اور آپ شکوہ کرتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوئی؟ اور پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ وہ بھی مانگ لیتے ہیں جس کے آپ اہل نہیں ہوتے، تو تب اللہ آپ کو پہلے اس چیز کے قابل بناتا ہے اور پھر عطا کرتا ہے۔ اور انسان کا وہی شکوہ، دعا کی مقبولیت، اس بات پر بھی منحصر ہے کہ آپ کی دعا میں کتنی طاقت ہے۔ مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ کم انرجی والی دعائیں کہیں آسمان اور زمین کے درمیان ہی اٹکی رہتی ہیں، اللہ تک پہنچ ہی نہیں پاتی، اور انسان روتا ہے کہ اللہ سنتا نہیں۔ وہ خاموش ہوئی، علی اسے دیکھ رہا تھا، اور پھر اس نے گہرا سانس بھرا۔ بہرحال ایک عام انسان ان باتوں سے قائل نہیں ہوگا، وہ مذہب یا دینی احکام کو ماورائی تصور کرتا ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ یہ بات تم سمجھ سکتی ہو، میں سمجھ سکتا ہوں، مگر عام انسان، اس کے لیے یہ ماننا مشکل ہو سکتا ہے وہ ایسی سوچ کو گستاخی بھی قرار دے۔ علی نے جیسے تبصرہ کیا تھا، وہ جواب میں کندھے اچکا کر ہلکا سا مسکرائی تھی۔ وہ اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتی تھی؟ ایسے معاشرے میں جس میں اندھی عقیدت اور تقلید کا راج ہو، اسے عائشہ احمد کا انکار سن کر حیرانی ہوئی تھی۔ تو کیا واقعی وہ اس کے قابل نہیں تھا؟ وہ اس پہ 4 کے بجائے 8 حروف بھیج کر اسے قصے کو ختم کرنا چاہتا تھا، مگر تبھی تبریز صاحب نے اسے غیاث احمد کی ملاقات والی بات بتائی تھی، اور تاکید کی تھی کہ جب کبھی وہ مری جائے تو ان سے ضرور ملاقات کرے۔ وہ اس بات کو بھی نظر انداز کر دینا چاہ رہا تھا، مگر عائشہ کا انکار اور باپ کی بات، وہ اسے کسی کانچ کے ٹکڑے جیسی چپ رہی تھی۔ یہ بہت تکلیف دہ تھا۔ کوئی لڑکی مجھے ریجیکٹ بھی کر سکتی ہے، اور میرا باپ اپنے لائق فائق بیٹے کو ایک عام سی لڑکی کے قابل نہیں سمجھتا۔ اسے غصہ آنے لگتا، وہ خامخواہ اپنے ماتحتوں سے بدمزاج ہونے لگتا۔ وہ جتنا اس بات کو بھولنا چاہ رہا تھا، وہ اتنا ہی دماغ پہ حاوی ہو رہی تھی۔ پھر غور کرنے پہ پتا چلا کہ غصہ، بیزاری، چڑچڑاپن، یہ سب دور ہو سکتا ہے اگر وہ وجہ جان لے جس کی بنا پہ اسے ریجیکٹ کیا گیا تھا، وہی انسان کی متجسس فطرت، اور وہ اتنے فوری فیصلے لینے والا شخص تھا کہ اگلے ہی روز مری جا پہنچا۔ بہانہ بھی معقول تھا، یہ وہ نہیں تھا جسے غیاث احمد سے ملنا تھا، یہ غیاث احمد تھے جنہیں اس سے ملاقات کرنی تھی، اور وہ اتنا سعادت مند اور خوش اخلاق تو تھا ہی کہ کسی بوڑھے شخص کی سفر کی زحمت سے بچا لے، وہ بھی مری سے لاہور تک کا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی علی تبریز کہ تم دوبارہ یہاں آئے، انہوں نے اس سے ملتے ہوئے کہا تھا۔ بدلے میں وہ کوئی اخلاق نہیں نبھایا، یا بس خاموشی سے بیٹھ گیا۔ چائے آ چکی تھی اور غیاث احمد ادھر ادھر کی باتیں کیے جا رہے تھے، اور اسے مطلب کی بات سے غرض تھی۔ انکل، کیا میں وجہ جان سکتا ہوں محترمہ کے انکار کی؟ وہ بلا ارادہ لاشعوری طور پر اچانک بول پڑا تھا، دماغ میں چھڑی ہوئی جنگ کا نتیجہ۔ غیاث احمد رکے، اسے غور سے دیکھا اور پھر حیران ہوئے۔ تمہیں کس نے کہا اس نے انکار کیا ہے؟ اب کی حیرت کا شکار علی ہوا تھا۔ ابو نے تو مجھ سے یہی نہیں نہیں اسے غلط فہمی ہوئی ہوگی، میری بات کا مطلب یہ نہیں تھا۔ میں نے کہا تھا کہ عائشہ کے کچھ تحفظات ہیں۔ وہ اس کی بات کاٹ کر بولے تھے، اور جیسے چبھا ہوا کانچ بنا زخم لگائے نکلا تھا۔ وہ یکدم پرسکون ہوا، اور اب اس کا ارادہ خود انکار کرنے کا تھا، وہی مرد کی پرانی فطرت۔ کیسے تحفظات؟ وہ اب یکدم انکار نہیں کر سکتا تھا، سو بات آگے بڑھائی گئی۔ اسے لگتا ہے کہ وہ رشتوں کو نبھانے میں بالکل ناکام ہے۔ جواب سن کر اسے وہ لڑکی سائیکو کیس لگی تھی، مگر اس نے ابھی جواب سنا تھا، وجہ نہیں۔ اور پھر غیاث احمد نے اس وجہ بھی بتا دی، باپ کے عمل سے لے کر نعمان کے رد عمل تک۔ ابو یہ جانتے ہیں؟ ہاں، اسے معلوم ہے، اور پھر وہ بھی سمجھتے ہیں کہ میں اس لڑکی کے قابل نہیں۔ اسے دھچکا لگا تھا، ایک مرتد کی بیٹی کے قابل نہیں سمجھتے، کانچ کا کوئی حصہ ابھی بھی کہیں اندر ہی تھا۔ علی تبریز، کچھ باتیں میں تم پر واضح کر دینا چاہتا ہوں، اس کے بعد جو چاہے فیصلہ کرنا۔ چائے کا خالی کپ واپس رکھتے ہوئے انہوں نے خاموش بیٹھے علی سے کہا تھا، تم ماڈرنزم یا اپ ٹو ڈیٹ ہونا یا پھر روشن خیالی کسے کہتے ہو؟ پتہ نہیں کیوں، مگر وہ ہر بار ایسے سوال پوچھتے تھے جس کے لیے انسان کو اپنے دماغ پر زور دینا پڑے۔ بے اختیار وہ جھنجلایا، اور ابھی وہ ماڈرنزم کی کوئی جامع تعریف سوچ ہی رہا تھا کہ وہ دوبارہ بول پڑے تھے، تم اگر 90% لوگوں کی طرح روشن خیالی یا پھر ماڈرنزم، گلے میں دوپٹے ڈالنے کو یا پھر بےہودہ لباس پہننے کو یا مردوں کے بلا وجہ بے تکلف ہونے کو اور ہر اس کام کرنے کو کہتے ہو جس سے دین منع کرتا ہے، تو الحمدللہ میری پوتی ایسی ماڈرن نہیں ہے۔ اور اگر تم ماڈرنزم سوچ کے وسیع ہونے کو کہتے ہو اور اپ ٹو ڈیٹ ہونا اس بات کو سمجھتے ہو کہ انسان زمانے کے ساتھ قدم ملا کر چلے، تو میری بیٹی ماڈرن بھی ہے اور اپ ٹو ڈیٹ بھی۔
انہوں نے جیسے اسے باور کرایا تھا کہ وہ اتنے بڑے ریسٹ ہاؤس کی جنرل مینیجر ہے، وہ جانتی ہے کس بندے سے کب اور کیسے بات کرنی چاہیے۔ کیا تم ایک پی ایچ ڈی ہولڈر سے توقع کرتے ہو کہ اسے سلیقہ نہیں ہوگا نشست و برخاست گفتگو کا، اسے زندگی برتنے کا ڈھنگ نہیں ہوگا؟ وہ اسے دیکھ رہے تھے اور علی نے بے ساختہ نظریں چرائی تھی۔ اور اب تم دیکھ لو کہ عائشہ تمہاری ماڈرنزم کی تعریف پہ پوری اترتی ہے یا نہیں۔ ایک اور بات میں واضح کر دوں، آج اگر تم عائشہ سے شادی کا فیصلہ محض اس مفروضے پر کرتے ہو کہ کل وہ بدل جائے، تو یہ بات اپنے ذہن میں رکھو علی تبریز، وہ ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ شوہر کے کہنے پہ وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو پسے پشت نہیں ڈال سکتی۔ شوہر بے شک عورت کی زندگی میں سب سے زیادہ مقام رکھتا ہے، مگر پھر بھی وہ خدا نعوذ باللہ نہیں ہوتا۔ عورتوں کو بھی اللہ کو جان دینی ہے، شوہروں کو نہیں۔ ان کی اتنی سخت بات پہ وہ محض ان کا منہ دیکھ کر رہ گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ان سے اجازت لے کر اٹھ چکا تھا اور پھر ڈرائیو کرتے ہوئے وہ سوچ رہا تھا کہ ہمیشہ غیاث احمد کے پاس آ کر اسے ایسا کیوں محسوس ہوتا تھا جیسے کہ وہ کوئی احمق ہو جو کوئی بات جانتا ہی نہیں۔ اس نے یہ بھی محسوس کیا تھا کہ غیاث احمد کی باتیں اس کے دماغ کے کوئی کھڑکی کھول دیا کرتی تھی، ایسی کھڑکی جس سے روشنی اندر آ کر سوئے ہوئے شخص کو بیدار کرنے کو بیدار کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ بے ساختہ اس نے پیشانی مسلی تھی، وہ الجھ چکا تھا، وہ انہیں انکار بھی نہیں کر سکا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ کس چیز نے اس کی زبان باندھی تھی۔ وہ ہوٹل پہنچ چکا تھا، مگر سوچیں ان کا سفر جاری تھا۔ مری آ کر اسے بہت سی باتیں یاد آئی تھی۔ اس نے لیپ ٹاپ آن کیا اور اسے یاد آیا تھا عورت کی دینداری کو فوقیت دینے والی حدیث۔ اسے یاد آیا کہ بہترین نعمت کیا تھی اس دنیا کی، اور اسے یہ بھی یاد آیا کہ آج جب غیاث احمد عائشہ کے باپ کے بارے میں بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ ارسلان احمد کی اچھی تربیت نہیں کر سکے تھے، مگر عائشہ اس کی تربیت میں انہوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بچوں کی تربیت ماں باپ پہ فرض نہیں، قرض کی طرح ہوتی ہے جو بہرحال انہیں چکانا ہوتا ہے۔ تربیت، اس نے رک کر اس لفظ پر غور کیا۔ بچوں کو اچھی انگریزی بولنی آ جائے، اچھے اسکول میں تعلیم حاصل کریں، چھری کانٹے سے کھانا کھانا آ جائے، اور اس کی جیسی دوسری بہت سی اہم چیزیں۔ وہ اسے تربیت سمجھتا تھا کیونکہ اس کی ایسی ہی تربیت ہوئی تھی، اور وہ بھی ایسی ہی کسی لڑکی سے شادی کرے گا جو کہ کل کو اس کے بچوں کی ایسی ہی تربیت کر سکے۔ بس زندگی یہ ہے، اور کیا یہی ہے اس کا مقصد؟ تو پھر مذہب کی جنگ کیوں؟ لیپ ٹاپ کے ٹچ پیڈ پہ انگلی پھیرتے ہوئے وہ سوچے جا رہا تھا، اور پھر یکدم اسے احساس ہوا کہ وہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتا تھا، یا پھر اسے یہ احساس ہوا کہ اپنے لیے وہ خود کوئی بہترین فیصلہ نہیں کر سکتا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے لیے بہترین فیصلہ کس کا ہو سکتا ہے۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس بھر کر لیپ ٹاپ آف کیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ سوچے اب بھی اس کے دماغ کو تنگ کیے جا رہی تھی، اور پھر نیند نے ان سوچوں پہ غلبہ پا لیا۔ جب اس کی گاڑی گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو اس نے دادا کے وکیل کی گاڑی وہاں کھڑی دیکھی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مگر اسے بہت تکلیف ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ دادا نے وکیل کو اپنی وصیت تیار کرنے کے لیے بلایا ہوگا۔ وہ آج کل بیمار تھے اور عائشہ کو ہی سارے انتظامات کو دیکھنا پڑ رہا تھا۔ ہوٹل، ریسٹ ہاؤس، یہ کام اس اکیلی کی بس کی بات نہیں تھی۔ لائر کے جانے کے بعد وہ ان کے کمرے میں آئی تھی۔ آپ ایسے کام کیوں کرتے ہیں گرینڈ پا جس سے مجھے تکلیف ہو؟ کوشش کے باوجود آنکھوں کی نمی کو وہ قابو نہیں کر پائی۔ وہ ان کا ہاتھ تھامے بیٹھی تھی۔ وہ مسکرائے، جانا تو ہر ایک کو ہے عائشہ۔ وہ اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھ کر بولے۔ عائشہ کے دل کے جیسے ٹکڑے ہوئے تھے۔ دادا پلیز ایسی بات نہ کیا کریں، میں نے ماں دیکھی ہے نہ باپ، سوائے آپ کے آپ کو میرے لیے ٹھیک ہونا ہے۔ وہ رو پڑی تھی، حالانکہ وہ رونا نہیں چاہتی تھی۔ نہیں عائشہ، بچے روتے نہیں صبر کرتے ہیں۔ اس نے سر ہلایا، مگر پھر بھی آنسوؤں کو پینے میں ناکامی ہو رہی تھی۔ تم نے رپورٹس دیکھی ہے نا، میں پہلے سے بہتر ہو رہا ہوں، صرف اپنے بچے کے لیے، کمزور سی آواز میں کہتے ہوئے انہوں نے اس کے آنسو پہنچے تھے۔ تو پھر لائر کو کیوں بلایا تھا؟ ارے وہ ہنس پڑے، کچھ کام ضروری ہوتے ہیں عائشہ۔ انہوں نے اس کا سر تھپ تھپایا، اور پھر انہوں نے عائشہ کو وصیت کی ایک کاپی دی اور ساتھ ہی اسے وصیت سے آگاہ بھی کیا۔ مجھے کسی چیز کی ضرورت اتنی محسوس نہیں ہوتی جتنی کہ آپ کی۔ ان کی بات ختم کرنے کے بعد وہ نم آواز میں بولی، میں فش بنا کر لاتی ہوں آپ کے لیے۔ چند لمحوں بعد
اس نے کہا تھا دراصل وہ وہاں سے دور ہونا چاہتی تھی، وہ کھل کر رونا چاہتی تھی۔ دادا کی طبیعت بہت خراب تھی اور ڈاکٹرز اندیشہ ظاہر کر رہے تھے کہ انہیں پھر سے اٹیک ہو سکتا ہے۔ ان کے پاس بائی پاس کا بھی آپشن تھا، مگر ابھی غیاث احمد کا بی پی مسئلہ بنا ہوا تھا۔ عائشہ نے علی کو ساری صورتحال بتائی تھی۔ اس نے کہا تھا آف لے کر وہ چند دنوں بعد آ جائے گا۔ تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے لیے فیصلہ کروں؟ علی کی بات کرنے پر تبریز صاحب نے سوال پوچھا تھا۔ ظاہر ہے، اور میں نے کس لیے آپ کو ساری بات سمجھائی؟ وہ بے ساختہ چڑھا تھا۔ بعد میں اگر کبھی تم نے مجھے الزام دیا تو؟ اس نے زچ ہو کر باپ کی شکل دیکھی۔ سوچ لو، وہ عام لڑکیوں سے مختلف ہے۔ میں آپ سے فیصلہ چاہتا ہوں اور آپ ہیں کہ مجھے ڈرائے جا رہے ہیں۔ عجیب الجھن میں پڑا ہوں۔ آپ کے دوست کے پاس ہوتا ہوں تو لگتا ہے کہ عائشہ کسی نعمت کی طرح ہے، اور جب ادھر واپس آتا ہوں تو لگتا ہے کہ مجھے ویسی لڑکی سوٹ نہیں کرتی۔ اور آپ ہیں کہ غصے سے بولتے بولتے اس نے ایک ناراض نظر ان پر ڈالی تھی۔ وہ مسکرائے تھے۔ جاؤ، جا کر ریسٹ کرو، دیکھا جائے گا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کا باپ فوری فیصلہ کرے، مگر اس نے گھور کر انہیں دیکھا اور پھر وہاں سے اٹھ گیا تھا۔ علی کی فیملی مختصر سی تھی۔ والدہ کی وفات ہو چکی تھی اور وہ 3 بھائی تھے۔ دونوں بڑے بھائی شادی شدہ تھے اور وہ اپنے اپنے گھروں میں سیٹل تھے۔ اب تبریز صاحب تھے اور وہ تھا۔ پچھلے 2 ہفتوں سے وہ تبریز صاحب کے فیصلے کا منتظر تھا اور راوی اتنا چین میں تھا کہ لکھنا ہی چھوڑ چکا تھا۔ تبریز صاحب نے اس مسئلے پہ غیاث احمد سے لمبی بات کی تھی اور دونوں مشورے سے نتیجے پہ پہنچ چکے تھے، اور پھر اپنے نکاح والے دن اس نے کوئی ایک معقول وجہ ڈھونڈنی چاہی تھی اس فیصلے کے بارے میں۔ افسوس کہ وہ ناکام رہا۔ یہ خالصتاً اس کے باپ کا اس کے لیے فیصلہ تھا۔ اچھا یا برا، یہ تو وقت نے ہی بتانا تھا۔ عائشہ کو نکاح کے بعد اس کے ساتھ لا کر نہیں بٹھایا گیا تھا، اور اس پہلی چیز نے ہی اسے تکلیف دی تھی۔ حد ہے دقیانوسیت کی۔ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا، مگر چند ہی لمحوں بعد اسے عائشہ کے کمرے میں جانے کا اندیہ ملا تھا۔ وہ حیران ہو یا خوش، وہ سمجھ نہیں سکا تھا۔ عائشہ کی کسی رشتہ دار خاتون نے اسے کمرے تک پہنچایا تھا۔ دروازہ کھولتے وقت اس کے دماغ میں جو عائشہ کی تصویر تھی وہ وہی تھی، کالا دوپٹہ لپیٹے ہوئے، عام سے حلیے میں میک اپ کے بغیر۔ مگر جب اس نے دروازہ کھولا تو جیسے وہ اسے بند کرنا بھول گیا تھا، وہ وہیں چپک سا گیا تھا۔ وہ بے یقینی سے بت بنا سامنے موجود لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ سرخ رنگ اتنا دلکش تھا کہ اسے بھی حسین بنا دیا تھا، یا پھر وہ اتنی خوبصورت تھی کہ اس کے حسن سے وہ سرخ رنگ اپنی قیمت بڑھا گیا تھا۔ لمحوں بعد سحر ٹوٹا، اسے ہوش آیا اور وہ دروازہ بند کر کے اندر آیا۔ وہ نروس تھی یا نہیں، البتہ اس کی نظریں اور سر جھکا ہوا تھا۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھا، مگر یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ اسے عائشہ سے کیا کہنا تھا۔ بے ساختہ علی نے گہرا سانس بھرا۔ وہ چند لمحے اور خاموشی کے گزرے تھے۔ وہاں صرف ان دونوں کی سانسوں کا ارتعاش تھا، اور پھر خاموشی کو توڑتا ہوا سلام عائشہ کی طرف سے آیا تھا۔ وہ گڑبڑایا اور پھر جواب دیا، میں سوچ کر آیا تھا کہ تم ابھی بھی دوپٹے میں لپٹی بیٹھی ہوگی، دھلے ہوئے چہرے کے ساتھ۔ وہ بولا، اسے لگا وہ مسکرائی۔ اس نے عائشہ کا ہاتھ پکڑا۔ مہندی سے سجا ہاتھ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ چہرہ دیکھنے کی خواہش میں وہ کرسی گھسیٹ کر اس کے سامنے آ بیٹھا تھا، مگر ہاتھ تو اس نے ابھی بھی نہیں چھوڑا۔ وہ اسے دیکھتا رہا۔ بنا پلک جھپکائے عائشہ نے نروس ہو کر اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا۔ اس نے گرفت اور سخت کر، اور پھر اس نے عائشہ کو گھبراتے ہوئے دیکھا تھا، اور بے ساختہ وہ ہنسا تھا۔ کیا یہ وہی لڑکی ہے جس نے اپنے آفس میں اسے اچھی خاصی سنائی تھی؟ اور ابھی یہ کیسے نروس ہو رہی تھی؟ اچانک اسے یاد آیا تھا۔ وہ سر جھٹک کر ہنس دیا تھا۔ عائشہ، کوئی وعدہ نہیں، کوئی دعویٰ نہیں، ہاں البتہ کوشش ہوگی ایک اچھی اور پرسکون زندگی تمہیں دینے اور تمہارے ساتھ گزارنے کی۔ عائشہ کے ہاتھ پہ اس کی گرفت جذبے کی سچائی بتا رہی تھی۔ پھر رک کر اپنی جیب سے ایک کیس نکالا اور ایک خوبصورت سا بریسلیٹ اب اس کے ہاتھ میں تھا۔ میں یہ کہاں پہناؤں؟ سادگی سے سوال آیا۔ عائشہ نے ناسمجھی سے بے اختیار سر اٹھایا تھا اور اس کی آنکھوں میں شرارت دیکھ کر فوراً جھکا دیا۔ اس کی دونوں کلائیاں چوڑیوں سے بھری تھیں، اور پھر خود علی نے اس کا دایاں ہاتھ چوڑیوں سے خالی کیا اور اب اس میں وہ بریسلیٹ پہنا رہا تھا۔ تم اتنی خوبصورت لگ رہی ہو عائشہ کہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ وہ لڑکی نہیں جسے میں پہلے دیکھ چکا ہوں۔ بریسلیٹ پہنانے کے بعد اس نے کہا تھا۔ عائشہ اس دفعہ مسکراہٹ نہیں روک سکی۔ وہ چند لمحے اور اسے دیکھتا رہا، اور پھر اسے احساس ہوا کہ اسے کمرے میں آئے کافی وقت ہو چکا ہے اور یہ خاصی بدتمیزی کا مظاہرہ تھا۔
ابھی رخصتی نہیں ہوئی جو وہ یوں کمرے میں ڈیرا ڈال کر بیٹھ گیا۔ وہ اٹھا، دروازے پہ رک کر یکدم پلٹا۔ عائشہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کے یوں پلٹنے پہ یکدم گڑبڑائی تھی۔ علی نے دل کھول کر کہکہا لگایا۔ تھوڑی دیر اور اسے دیکھنے کے بعد وہ چلا گیا اور عائشہ نے بے ساختہ اپنے گالوں پہ ہاتھ رکھے۔ اس کے گال تپ رہے تھے اور کمرے سے باہر نکلتے وقت علی تبریز کو سمجھ آیا تھا کہ کیوں وہ یہ مسئلہ لے کر اپنے باپ کے پاس گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کا باپ عائشہ کے حق میں فیصلہ دے گا۔ وہ بھی یہی چاہتا تھا۔ تب وہ اتنا الجھا ہوا تھا کہ چاہتا تھا کہ کوئی اس کا ہاتھ پکڑ کر اس الجھن سے اسے نکال لے۔ تب اسے یہ بات سمجھ نہیں آئی، اب آ گئی تھی، ایک حدیث کی طرح اس کے سینے میں گڑ گئی۔ غیاث احمد نے نکاح صرف اس لیے کیا تھا تاکہ عائشہ کو اس رشتے اور اس کے تقاضے سمجھنے کے لیے تھوڑا وقت مل سکے، اس کے تحفظات دور ہو سکیں۔ اسی لیے رخصتی بھی نہیں کی گئی تھی۔ اس کا سیل فون متواتر بج رہا تھا مگر وہ اسے مل ہی نہیں رہا تھا۔ سامنے فائلز کا ڈھیر کھلا پڑا تھا اور سیل فونز ان فائل کے ڈھیر کے نیچے۔ وہ بج بج کر خاموش ہو چکا تھا۔ اس نے فائلز کے اندر پیپرز لگا کر انہیں ترتیب سے رکھنا شروع کیا۔ تبھی سیل پھر سے بج اٹھا۔ اب کی بار وہ اسے ڈھونڈنے میں کامیاب ہوئی۔ گھر سے کال آئی تھی۔ یا اللہ خیر! بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ ریسیو کرنے کے بعد جو خبر اس نے سنی، اسے سن کر عائشہ کے منہ سے کوئی آواز تک نہیں نکل سکی۔ سیل فون اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گرا۔ چند لمحوں وہ یوں ہی بت بنی ساکت بیٹھی رہی اور پھر جیسے دماغ نے کام کرنا شروع کیا۔ غیاث احمد کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور انہیں ہسپتال پہنچایا گیا تھا۔ اس نے سیل فون اٹھایا۔ بدحواس ہو کر وہ آفس سے باہر نکلی۔ باہر اس کی گاڑی اور ڈرائیور موجود تھا۔ اس نے چیخ کر ڈرائیور سے گاڑی اسٹارٹ کرنے کو کہا۔ ہسپتال پہنچنے سے پہلے بھی زیادہ بری خبر اس کی منتظر تھی۔ غیاث احمد کو دوسرا ہارٹ اٹیک ہوا تھا، ڈاکٹر نے اسے بتایا، اور وہ خبر سننے کے بعد یکٹک ڈاکٹر کو دیکھنے لگی۔ اس کا رنگ فک ہوا اور اس کے چہرے سے جیسے کسی نے یکدم سرخی نچوڑ لی۔ عائشہ، آپ ٹھیک ہیں؟ ڈاکٹر اپنی جگہ چھوڑ کر اس تک آیا۔ اس کے دل کی دھڑکن اچانک اتنی تیز ہوئی کہ اسے خود کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ پانی، اس نے خود کو کہتے سنا۔ ڈاکٹر نے فوراً پانی کا گلاس اسے دیا۔ پانی کی پینے کے بعد اس نے گلاس کو یوں مضبوطی سے پکڑے رکھا جیسے کہ شدید خوف کی حالت میں کوئی کسی سہارے کو پکڑتا ہے۔ بے اختیار ڈاکٹر کو اس پہ ترس آیا تھا۔ وہ غیاث احمد کا فزیشین تھا۔ وہ سمجھ سکتا تھا کہ عائشہ کی اس وقت کیا حالت ہو رہی ہوگی۔ اس نے نرمی سے عائشہ کے ہاتھ سے گلاس لینا چاہا۔ وہ چونکی اور پھر انہیں غائب دماغی سے گلاس پکڑا دیا تھا۔ تم کال کر کے کسی مرد رشتہ دار کو بلا لو عائشہ۔ ڈاکٹر کے کہنے پہ اسے بے اختیار علی کا خیال آیا اور پھر اس نے سب سے پہلے علی کو ہی کال کی تھی۔ اس کے بار بار پوچھنے پر بھی ڈاکٹرز اسے غیاث احمد کی حالت کے بارے میں صحیح سے نہیں بتا رہے تھے۔ وہ کسی مرد سے بات کرنا چاہ رہے تھے کیونکہ وہ تو ابھی تک اتنی ہمت نہیں کر سکتی تھی کہ دادا کو ہی دیکھ سکے۔ ابھی تو اس نے خوش رہنا سیکھا تھا اور وہ انہیں پھر سے مشینوں میں جکڑا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی کہ وہ انہیں دادا کہہ کر پکارے اور غیاث احمد کی سانسوں کا جواب آئے۔ وہ ایک کام کر سکتی تھی، وہ دعا کر سکتی تھی۔ تو علی کو وہ ہسپتال کے اس ایریے میں ملی تھی جو کہ نماز پڑھنے کے لیے مخصوص تھا۔ علی نے ایک کونے میں اسے دونوں ٹانگیں سینے سے لگائے اور بازوؤں کو ٹانگوں کے گرد لپیٹے ہوئے بیٹھے دیکھا تھا۔ اسے عائشہ کے دکھ پہ دکھ ہوا تھا۔ اس کے قریب پنجوں کے بل بیٹھتے ہوئے علی نے اس کے کاندھوں پہ ہاتھ رکھا تھا۔ وہ چونکی اور پلٹ کر دیکھا اور پھر کتنی کوشش کی تھی اس نے کہ وہ ضبط کر سکے۔ اس کا چہرہ سیکنڈز میں سرخ ہو گیا تھا۔ علی، کپ کپاتی ہوئی نم آواز علی کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے بے اختیار عائشہ کو ساتھ لگا لیا اور ضبط قائم نہیں رہ سکا۔ وہ علی کی شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑے سسک سسک کر رو رہی تھی۔ بس عائشہ بس۔ اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے علی نے اسے چپ کروایا تھا۔ اٹھو، آؤ میرے ساتھ دادا کو دیکھ لیں۔ نہیں، میں نہیں اٹھوں گی یہاں سے جب تک گرینڈ پا ٹھیک نہیں ہو جاتے، وہ کسی ضدی بچے کی طرح بولی۔ بے ساختہ علی زچ ہوا۔ وہ اسے کیسے سمجھاتا کہ وہ دادا کو دیکھ لے کیونکہ ان کے پاس وقت نہیں تھا۔ ڈاکٹر اسے ساری باتیں بتا چکے تھے۔ چند لمحے بے بسی سے وہ اسے دیکھتا رہا۔ عائشہ، دادا کتنے ہرٹ ہوں گے جب انہیں پتا چلے گا کہ تم انہیں دیکھنے نہیں آئی تھی۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو ہاتھوں میں لیتے ہوئے کسی بچے کی طرح پچکارتے ہوئے وہ بولا تھا۔ جواباً وہ آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں چلی گئی تو دادا کے لیے دعا کون کرے گا؟ دعا تو تم ان کے پاس بیٹھ کر بھی کر سکتی ہو، مگر وہ اٹھ کر گئی تو پہلے تو وہاں سے آنے کے لیے راضی نہیں ہو رہی تھی اور اب دادا کے پاس سے اٹھنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ ان کا ہاتھ پکڑ کر ہونٹوں سے لگائے۔ وہ مسلسل مگر بے آواز رو رہی تھی۔ غیاث احمد بے ہوشی کی حالت میں، انہیں سیویئر ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ اس نے آہستگی سے غیاث احمد کا ہاتھ پکڑ کر ان کے پہلو میں رکھا اور قرآن کھول کر پڑھنے لگی تھی۔
पढ़ते पढ़ते एकदम उसे पता नहीं कैसी बेचैनी हुई थी। वो रुककर गयास अहमद का चेहरा देखने लगती और फिर जब चेहरा देखते देखते अचानक उसे ख्याल आता कि तो फिर से कुरान खोलकर पढ़ना शुरू कर देती। अजीब पागलों जैसी हालत थी उसकी। आईसीयू में ज्यादा देर तक मरीजों के अहबाब को रुकने नहीं दिया जाता था, तो उसे भी बाहर भेज दिया गया था। जब वो बाहर आई तो अली डॉक्टर से गयास अहमद को इस्लामाबाद के अस्पताल शिफ्ट करने की बात कर रहा था। वो रुकी नहीं बल्कि फिर से नमाज वाले एरिया में जा पहुंची। उसे नहीं मालूम कौन आ रहा कौन जा रहा है। लाहौर में भी उसके रिश्तेदारों को इत्तला कर दी गई थी। उसके चंद एक रिश्तेदार पहुंच भी चुके थे। अली ही सबसे मिल रहा था। वो कमजोर थी, इतनी बड़ी जंग नहीं लड़ सकती थी। वो रो सकती थी तो रो रही थी, दुआ मांग सकती थी तो मांग रही थी। वो किसी से मिलना, किसी का सामना नहीं करना चाहती थी। दादा के हवाले से रस्मी कलमात सुनने का उसमें हौसला नहीं था। वो किसी चूजे की तरह छुपकर बैठ गई थी। नवाफिल पढ़कर दुआ मांगते मांगते पता नहीं कब उसकी आंख लग गई। तब उसने देखा कि वो एक ऐसी जगह पे खड़ी थी जहां पे बस मंजर में सफेद रोशनी थी। उसके बाल खुले हुए थे और हवा नरमी से उन्हें उड़ा रही थी। अचानक खटका हुआ और उसने चौंक कर देखा, वो दादा थे। बेख्तियार वो खुश हुई क्योंकि दादा बिल्कुल ठीक लग रहे थे और अपनी छड़ी के सहारे आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ आ रहे थे। वो खटके की आवाज उसी छड़ी की थी। वो उसे देखकर मुस्कुराई। वो भी मुस्कुरा रही थी। उसके करीब पहुंचकर दादा ने उसके सर पर हाथ रखा। रोते नहीं बच्चे, सब्र करते हैं। और फिर उन्होंने अपना मखसूस जुमला कहा था। ये जुमला वो तब कहा करते थे जब वो बहुत रोया करती थी और फिर उसकी आंख खुल गई थी। वो बहुत कम ख्वाब देखती थी और जब भी देखती थी वह मायने देखती थी। उसने इस ख्वाब के मायने समझने की कोशिश की और फिर उसे समझ आया कि दादा ठीक हो जाएंगे। उनका सर पे हाथ रखना, इस एक बात ने उसे पुरसुकून किया और वो उठकर दादा को देखने के लिए जाने लगी। रास्ते में ही उसने अली को सामने से आते देखा। वो उसे आते देखकर बेइख्तियार रुकी। अली के होंठ भिजे हुए थे और वो उसे ही देख रहा था। आयशा के दिल को कुछ हुआ। वो एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा सकी, बल्कि वो हरकत ही नहीं कर सकी। और फिर अली उसके पास आया। चंद लम्हे उसे देखने के बाद उसने सर झुकाया। आयशा, तुम्हारा दुआए एनर्जी वाला फलसफा फेल हो गया। और फिर उसने अली को कहते सुना था। उसे समझने में ताखीर नहीं लगी और इसके साथ ही उसे याद आया वो ख्वाब, वो जुमला, रोते नहीं बच्चे, सब्र करते हैं। तो उसे अब सब्र करना था। उसने चाहा कि वो सब्र करे। अचानक दोनों हाथ उठाकर उसने अपने मुंह पे फेरे थे, यूं जैसे खुद पे काबू पाना चाहा हो। अटक अटक कर उसने इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा था। वो अपने पैरों पे खड़ा रहना चाहती थी। वो चाहती थी कि यकदम हाथों और पैरों में उतरने वाली लर्जिश से वो गिरे नहीं, मगर वो अपनी हर कोशिश में नाकाम हो रही थी। सब्र करने की, जब्त करने की और सीधा खड़ा रहने की। तो उसका तवाजुन बिगड़ा था। बेख्तियार उसने दीवार का सहारा लिया। तो क्या आज के बाद उसे ग्रैंडपा देखने को भी नहीं मिलेंगे? सीने में सांस फंसने जैसी तकलीफ हुई थी। 28 साल जिसकी शफकत और मोहब्बत के साय में गुजारे, अब बाकी जिंदगी उसके बगैर कैसे गुजरेगी? उसने खुद को ठंडा पड़ते महसूस किया। वो वहीं दीवार के साथ नीचे बैठती चली गई थी। हैरत की बात थी, मगर अब वो रो नहीं रही थी। अली को उसके रद्द अमल पे हैरानी हुई। उसके ख्याल में तो इस खबर के सुनने के बाद आयशा को संभालना मुश्किल हो जाता, मगर वो सदमे ने उसे इतना थका दिया था कि आंसू बहाने की सकत भी नहीं रही थी। अली ने उसे उठाया और अपने साथ लगाते हुए वो उस हजूम की तरफ आया था जो कि उसके रिश्तेदारों ने आईसीयू के बाहर लगा रखा था। उसकी पुप्पियां रो रही थीं, बैन कर रही थीं। आयशा को वो आवाजें सख्त क्रिया लगी। वो ऐसी आवाजें नहीं सुनना चाहती थी। उसने इतनी बेबसी से अली को देखा था कि अली से जब्त करना मुश्किल हो गया था। और फिर आईसीयू से बाहर आता स्ट्रेचर, सफेद चादर से ढका वो मुशफिक वजूद जो उसकी कुल कायनात था। आयशा ने देखा और वो अली तबरेज के बाजुओं से फिसलने लगी। उसकी कमर पे वो चोट पड़ी थी जिसने उसे सीधा खड़ा रहने के काबिल नहीं छोड़ा था। 28 सालों से वो उस शख्स का चेहरा देखती आई थी और अब अगले कई साल उस शख्स के बगैर गुजारने थे। वो चेहरा अब कभी नहीं देख पाई। ये गम वो सारी जिंदगी नहीं भूल सकती थी। इस दुख ने जैसे उसे अपाहिज कर दिया था। गयास अहमद की वफात के 3 दिन बाद उसने सब फुप्पियों को जमा किया और वकील को बुलवाया था। उसके अजीजों अकारिब के ख्याल में वो इस तमाम प्रॉपर्टी की इकलौती वारिस थी, मगर उनका ख्याल गलत साबित हुआ था। गयास अहमद जैसा आदमी किसी की हक तलफी नहीं कर सकता था।
सारी जायदाद की तकसीम शरीयत के मुताबिक हुई थी, माँ सिवाय उस रेस्ट हाउस के। वो रेस्ट हाउस गयास अहमद की तरफ से आयशा के लिए शादी का तोहफा था। वो घर जहाँ पे उसने बचपन से लेकर जवानी तक का अरसा गुजारा था। मादी चीजों में वो उससे सबसे ज्यादा कीमती था, मगर वसीयत के मुताबिक उस घर को बेचने के बाद बराबर का तकसीम करने को कहा गया था। बाकी सब अफराद के लिए तो गयास अहमद मरे हुए हाथी जैसे साबित हुए थे। उनकी खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। और आयशा, अली ने उसे घर के लॉन में अंधेरे में बैठे देखा था। रात 1 बजे का वक्त हो रहा था और जब से वकील गया था वो वहीं संगी बेंच पे बैठी थी। अली के आने पे वो चौंक कर मुतवज्जो हुई थी। वो खामोशी से उसके पास आकर बैठ गया था। तुम कल रेस्ट हाउस शिफ्ट हो रही हो? अंधेरे में अली का चेहरा वाज़ेह नजर नहीं आ रहा था। हाँ, और फिर वो लोग उस घर को बेच देंगे, अपना अपना हिस्सा लेकर अपनी अपनी जिंदगियों में वापस चले जाएंगे। उन्हें कौन समझाएगा अली तबरेज? इस घर की यादों में मेरा भी हिस्सा है और वो ये हिस्सा मुझसे छीन रहे हैं। अली तबरेज को उसकी आवाज रोती हुई लगी। उसने अपना हाथ आयशा के हाथ पे रखा। उसके पास लफ्ज खत्म थे जिससे वो उसे तसल्ली देता। मैं सब्र करना चाहती हूँ, इसी तरह जिस तरह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे फौत हुए। मगर मुझसे नहीं होता। मेरा दिल चाहता है कि मैं इतना चीख चीख कर रोऊं कि आसमान फट पड़े। अल्लाह से शिकवा करूं कि क्यों उसने मेरे दादा को मुझसे छीन लिया। मगर क्या अजाब है अली तबरेज, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मुझे ऐसा करने से मना किया गया है। वो कभी इतना नहीं बोलती थी और कभी इस तरह से इजहार नहीं किया था जिस तरह आज कर रही थी। आवाज मध्यम मगर दुख से भराई हुई थी। सबर कैसे करते हैं अली? फिर सवाल आया। अली के लिए हमेशा उसके सवालों का जवाब देना मुश्किल होता था। अब भी वो लाजवाब हुआ था। फिर उसने अपना बाजू उसके कांधे के गिर्द फैलाया था और आयशा ने चंद लम्हों बाद अपना सर उसके कांधे से टिकाया था। और रात आयशा अहमद की आंखों से कतरा कतरा पिघलती रही और किसी की हथेलियों को जलाती रही। गयास अहमद की वफात के चौथे दिन वो रेस्ट हाउस शिफ्ट हुई और 5वें दिन वो अपने ऑफिस में मौजूद थी। अली तबरेज और उसके वालिद भी वापस जा चुके थे। अली की अब पहली कोशिश ये थी कि वो अपना ट्रांसफर मरी करवा सके। एक दफा इसका ट्रांसफर हो जाता तो फिर गवर्नमेंट की तरफ से रिहाइश भी मिल जाती और यूं आयशा मरी में अकेली ना रहती। उसकी पांचों फुप्पियां घर बेचकर जा चुकी थी और जहां तक होटल्स का मामला था तो आयशा ने उनके सामने एक हल रखा था। वो नहीं चाहती थी कि दादा की इतनी मेहनत को बेचकर जाया कर दिया जाए, तो उसने उन होटल्स की निगरानी और देखभाल का जिम्मा लिया था और प्रॉफिट में 50% की शराकत की शर्त रखी थी। तब तो उसके रिश्तेदारों को इस डील में नुकसान नजर आया था, मगर कुछ अरसे बाद वो सब राजी हो गए थे। तो सब कुछ वैसा ही रहा था जैसा कि दादा की जिंदगी में था, माँ सिवाय उस घर के। एक घर से एक कमरे में शिफ्ट होना इतना तकलीफ दे नहीं था जितना उस घर को छोड़ना, उसकी मलकियत से दस्तबरदार होना। बहरहाल जिंदगी का काम है चलना, तो वो अपने गुजारने वालों को भी रुकने नहीं देती। जैसे भी थी जिंदगी मगर चल रही थी। फिर अली तबरेज का ट्रांसफर भी मरी में हो गया। तबरेज साहब फिलहाल उसके साथ नहीं आए थे। उन्हें लाहौर में मौजूद घर के कुछ मामलात निपटाने थे। अली ने अभी रुखसती का मुतालबा नहीं किया था। वो आयशा को वक्त देना चाहता था। वो चाहता था कि आयशा गम और दुख के फजीने से बाहर आ जाए, तो रुखसती भी हो जाएगी। गयास अहमद के जाने के 2 माह बाद अली ने उससे बात की। वो उससे कह रहा था अगर वो और वक्त लेना चाहती है तो ले सकती है। और उसने कहा आप अगर 20 साल बाद भी मुझसे ये बात करते तो तब भी इस खुशी के मौके पर मैं ऐसे ही गमजदा होती जैसे कि आज हुई। अली तबरेज समझ सकता था उसको, उसकी हालत को। वो उसे यूं अकेला भी तो नहीं छोड़ सकता था। और फिर उन दोनों की शादी हो गई। वो रुखसत होकर अली की सरकारी रिहाइशगाह पर आई थी। आज जब वो कमरे में आया तो बेख्तियार उसे निकाह याद आया था। वो आज उस दिन से कहीं ज्यादा हसीन लग रही थी। हाँ, आज वो नर्वस नहीं थी, मगर वो अली को देख भी नहीं रही थी। अंदर दाखिल होकर अली ने उसे सलाम किया था। उसने सर हिलाकर जवाब दिया। सर हिलाने से उसके जेवरात बज उठे। उसने रुककर उसके बनाव सिंगार को देखा था। अली ने कभी भी उसे इतना बना सवरा नहीं देखा था, माँ सिवाय निकाह के दिन या फिर आज। और वो अली ही था जिसने उसे इतना सजा सवरा देखा था। अमूमन वो घर से बाहर अबाए में रहती थी। वो अक्सर उससे घर से बाहर ही मिला करता था, इसलिए
اس کا یہ روپ اسے مسحور کر رہا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ الماری کی طرف مڑا، الماری سے اس نے ایک فائل نکالی اور فائل لے کر اس تک آیا۔ بلو کلر کی فائل کے اوپر ریڈ کلر کا خوبصورت فیتا بندھا ہوا تھا۔ اس نے فائل عائشہ کے آگے رکھی تھی۔ یہ کیا ہے؟ حسب توقع حیرانی سے پوچھا گیا تھا۔ پڑھی لکھی ہو، کھول کر دیکھ لو۔ شرٹ کے کف کھولتے ہوئے وہ انہیں اوپر کرتے ہوئے عام سے لہجے میں بولا تھا۔ عائشہ جواب پہ اور حیران ہوئی تھی، لیکن پھر وہ فائل کو کھولنے لگی تھی۔ اس فائل کو کھولنے کے بعد جیسے اسے سکتا ہوا تھا۔ وہ غیاث احمد والے گھر کے پیپرز تھے، تو وہ گھر علی نے خریدا تھا۔ علی اب اس کے سامنے بیٹھا مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ عائشہ نے آنسوؤں بھری آنکھوں سے دیکھا۔ وہ ان آنکھوں میں موجود جذبات کو بہت اچھی طرح سمجھ سکتا تھا۔ ان آنکھوں سے جھلکتا تشکر اور محبت اسے مسرور کر رہا تھا۔ بری بات۔ اس کی آنکھ سے آنسو پھسلتا دیکھ کر وہ سر کو نفی میں ہلاتے ہوئے بولا تھا۔ عائشہ نے اسبات میں سر ہلایا، یوں جیسے اس کا منع کرنا وہ سمجھ گئی ہو۔ تمہیں پتا ہے، میرے ابو نے مجھے تمہارے قابل نہیں سمجھا تھا۔ انہوں نے مجھ سے کہا تھا، عائشہ نیک عورت ہے علی تبریز، مطلب تم میرے لیے نہیں تھی کیونکہ تم نیک تھی اور میں نہیں۔ اس نے اس کے آگے سے فائل اٹھا کر بند کرتے ہوئے سائٹ پہ رکھی تھی۔ جانتی ہوں، جھکی نظر سے اس نے جواب دیا۔ وہ اس کے جواب پہ بے اختیار دل کھول کر ہنسا تھا اور محبت سے اسے دیکھا۔ مگر کچھ لوگ اتنے خاص ہوتے ہیں کہ ان کے لیے چنے جانے والے شخص کو بھی خاص بنا دیا جاتا ہے۔ میں اب سوچتا ہوں کہ کوئی دیندار شخص کبھی بھی تمہاری اس طرح سے قدر نہ کرتا جس طرح کہ میں کرتا ہوں۔ جواب میں عائشہ نے اسے دیکھا تھا اور ان نظروں میں شرارت تھی، یوں جیسے اس کی بات کا یقین نہ ہو۔ سچ کہہ رہا ہوں، وہ خفا ہو کر بولا۔ اب کی بار وہ ہنسی تھی۔ عائشہ، پھر اس نے مدھم آواز میں اسے پکارا، میں کوشش کروں گا زندگی میں ہر وہ کام، ہر وہ بات کروں جس سے تم اسی طرح خوش ہو کر ہنستی رہو۔ اس کے دیکھنے پہ علی نے عائشہ کا ہاتھ پکڑ کر کہا۔ عائشہ کچھ کہہ نہیں سکی تھی۔ اس نے اسی ہاتھ سے جو علی نے تھام رکھا تھا علی کا دوسرا ہاتھ پکڑا اور آنکھوں سے لگا لیا۔ یہ محبت کا اظہار نہیں تھا، یہ اس سے بڑھ کر کچھ اور تھا۔ اور پھر زندگی کے ایک نئے دور، ایک نئے خوشگوار فیز کا آغاز ہوا تھا۔ علی نے خود کو بہت زیادہ تو نہیں مگر تھوڑا بہت بدل ہی لیا تھا۔ وہ عائشہ اور تبریز صاحب احمد ہاؤس میں شفٹ ہو چکے تھے۔ علی نے صحیح کہا تھا، وہ عائشہ کی بہت قدر کرتا تھا، اس کی عزت کرتا تھا، اسے فخر تھا۔ عائشہ احمد اس کی بیوی ہے۔ کبھی اسے اس بات پہ رشک محسوس ہوتا کہ اس کی بیوی عام عورتوں کی طرح سر ننگا نہیں کرتی، اور بات صرف سر کو ڈھانپنے تک محدود نہیں تھی، وہ ہر لحاظ سے مختلف تھی، اور کبھی کبھار یہ انفرادیت علی کے لیے تکلیف کا باعث بھی بنتی تھی۔ وہ اس کے ساتھ تقریبات میں بھی عبایا پہن کر ہی جاتی تھی، میک اپ سے آری چہرے کے ساتھ۔ زندگی میں لوگوں کے بنائے ہوئے اصولوں کی ہی کیوں تقلید کی جائے؟ ان اصولوں پہ کیوں نہ چلا جائے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح کر رکھے ہیں؟ کیا لوگ توقع کرتے ہیں کہ ان کے اصول اللہ کے اصولوں سے بڑھ کر ہیں؟ دین پہ عمل کرنا مشکل نہیں، یہ دراصل آپ اور ہم ہوتے ہیں جو اسے مشکل بنا دیتے ہیں۔ اور کون ہے جو اس مشکل کو آسان کرے؟ اگر جانا ضروری نہ ہوتا تو میں کبھی تم کو اس طرح سے چھوڑ کر نہ جاتا، وہ بھی ایسے میں جب بابا بھی عمرہ کرنے گئے ہوئے ہیں۔ بریف کیس میں پیپرز اور فائلز رکھتے ہوئے وہ کوف سے بول رہا تھا۔ پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے، رخسانہ ہے نا میرے پاس، اور پھر گیٹ پہ گارڈ بھی موجود ہے۔ اس نے جیسے علی کو تسلی دی تھی۔ آپ کا ڈرائیور چھٹی پہ ہے کیا؟ ہاں۔ وہ اب مڑ کر ڈریسنگ کے سامنے کھڑا بال بنا رہا تھا۔ اور آپ اچھے ڈرائیور نہیں ہیں تو بی کیئرفل۔ علی نے شیشے میں سے اپنے پیچھے کھڑی لڑکی کو دیکھا اور مسکرایا۔ اوکے، اور کچھ؟ اس نے مسکراتے ہوئے اپنی کلائی عائشہ کے آگے کی، اور یہ کہ وہاں لڑکیوں کو تاڑنا نہیں ہے، صرف اپنا کام کرنا ہے۔ اس کی کلائی پہ گھڑی باندھتے ہوئے وہ شرارت سے مسکرا رہی تھی۔ واٹ؟ اسے کرنٹ لگا تھا۔ محترمہ، اچھا خاصا شریف مشہور ہوں میں ڈپارٹمنٹ میں۔ اس نے سخت احتجاج کیا۔ مشہور ہونے میں اور اصل میں ہونے میں بڑا فرق ہے۔ وہ اب علی کو کوٹ پہنا رہی۔ کمال ہے، اتنی نیک نامی بھی کسی کام نہیں آئی۔ وہ ناراضی سے بولا، اور اب کی بار عائشہ ہنس پڑی تھی۔ اچھا، اپنا خیال رکھنا۔ اور اور وہ کچھ کہتے کہتے رکا تھا۔ اور عائشہ نے دوہرا کر پوچھا، اور اور کچھ بھی نہیں۔ وہ کھسیانا ہوا تھا۔ اور یہ کہ میں جلدی آنے کی کوشش کروں گا، یہی کہنا تھا نا آپ کو؟
عائشہ نے اس کا جملہ پکڑنے اور مکمل کرنے کے بعد خفگی سے پوچھا تھا، کوئی ضرورت نہیں جلدی آنے کی، آپ عام حالات میں اتنی ریش ڈرائیونگ کرتے ہیں، جلدی میں پتہ نہیں کیا طوفان آئے گا۔ آرام سے آنا، بے شک کل صبح آ جانا، مگر اللہ کے واسطے جلدی نہ کرنا۔ اس نے باقاعدہ ہاتھ جوڑے تھے اور علی تبریز نے خالصتاً اس بیویوں والی نصیحت کو ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑایا تھا۔ جب طوفان کا آنا طے ہو تو وہ کسی چیز سے نہیں ٹلتا، اور طوفان تو آیا تھا۔ تب جب علی تبریز نے جلدی واپس آنے کی کوشش کی تھی اور گاڑی کھائی میں تو گرنے سے بچ گئی تھی، مگر تیز رفتاری کے باعث وہ مری میں سائڈ پر بنے پہاڑوں سے جا ٹکرائی تھی۔ وہ ایک شدید اور زبردست ایکسیڈنٹ تھا اور علی تبریز وہ بری طرح سے زخمی ہوا تھا۔ پتہ نہیں اس کی زندگی میں خوشیوں کے لمحات اتنے مختصر کیوں ہوا کرتے تھے۔ ابھی تو محض 1 سال ہوا تھا اس کی شادی کو، اور اسے بتائے بغیر چارہ نہیں تھا، حالانکہ وہ اس خبر کے سننے کی متحمل نہیں تھی۔ اسپتال مختلف تھا، مگر وہی آئی سی یو، وہی عائشہ، وہی اندر مشینوں میں جکڑا اس کا کوئی بہت پیارا، وہی ہسپتال کا نماز والا مخصوص حصہ، اور پھر وہی اس کی حالت سے فرار حاصل کرنے کی کوشش، یوں جیسے آنکھیں بند کر لینے سے وہ حقیقت خواب میں بدل جائے گی۔ خبر سننے کے بعد اس کا دل چاہا وہ بال نوچے، چیخے چلائے، مگر پھر وہی نصیحت، وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ اور مدد مانگو، ساتھ صبر کے اور نماز کے، اسے یہی سکھایا گیا تھا، تو وہ اسی طریقے سے مدد مانگ رہی تھی۔ دادا کے لیے دعا مانگتے وقت اس کا یقین اس کے ساتھ تھا، اور بنا پرو والی چیز نے آسمان تک کا سفر بھی کیا تھا، مگر مہلت ختم ہو چکی تھی، لکھا ہوا وقت آ چکا تھا، اور اس دعا کو سنبھال کر رکھ دیا گیا تھا، اور اب الفاظ اس کے منہ سے نہیں، دل سے نکل رہے تھے۔ یقین کا فیول بھی تھا، اور وہ آسمان تک روشنی کی رفتار سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ وہ بول رہی تھی، پکار رہی تھی، اور اللہ سن رہا تھا۔ وہ ایک دفعہ پھر اللہ سے کہہ رہی تھی کہ علی تبریز کی اسے ضرورت ہے۔ ایک دفعہ پھر وہ اللہ کو بتا رہی تھی کہ وہ اس غم کو سہ نہیں پائے گی۔ تو کیا اب اس کا دعا کا فلسفہ کامیاب ہوا تھا یا فیل؟ اور اب تو علی تبریز بھی نہیں تھا جو اسے سہارا دیتا۔ پھر رخسانہ اسے زبردستی وہاں سے اٹھا کر لے گئی تھی۔ اس نے کل رات سے ایک گھونٹ پانی بھی نہیں پیا تھا۔ علی تبریز کی حالت بہت نازک تھی، اس کے بچنے کے چانسز محض 30%۔ آئی سی یو کے باہر رکھی چیئر پہ وہ بیٹھی تھی، اور رخسانہ نے زبردستی اسے پانی پلایا تھا۔ تبھی اس نے ایک نرس کو آئی سی یو سے گھبراتے ہوئے دوڑ کر باہر نکلتے دیکھا۔ بیڈ نمبر 12 کا پیشنٹ، نرس کہہ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مگر پانی کا گلاس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گرا تھا، اور پھر اس نے ڈاکٹرز کو دوڑ کر آئی سی یو کے اندر جاتے دیکھا۔ بے اختیار وہ کھڑی ہوئی تھی۔ رخسانہ بھی بدحواس ہوئی۔ بیڈ نمبر 12 کا پیشنٹ، بیڈ نمبر 12 کا مریض علی تبریز ہی تھا۔ یہ بات رخسانہ جانتی تھی، وہ نہیں۔ اس نے آئی سی یو کے اندر جانے کی کوشش کی۔ بی بی تم اندر نہیں جا سکتا، آئی سی یو کے باہر موجود شخص نے اسے روکا تھا۔ مجھے جانے دو، بس ایک نظر دیکھنے دو، اللہ کا واسطہ ہے۔ عائشہ نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے تھے۔ ایسی صورتحال سے ان لوگوں کا واسطہ پڑتا رہتا تھا، تو اس نے عائشہ کو جانے نہیں دیا، مگر پھر بھی وہ زبردستی اندر چلی گئی اور تیزی سے بیڈ نمبر 12 کے پاس جا پہنچی۔ گلخان خان، کرٹن ہٹانے پہ اسے دیکھتے ہی ڈاکٹر پوری قوت سے چلایا تھا، اس عورت کو کس نے اندر گھسنے دیا؟ نکالو اسے باہر، ڈاکٹر نے سخت غصے سے کہا، اور پھر 2 نرسوں نے اسے گھسیٹ کر باہر نکالا تھا، کیونکہ وہ تو بے جان ہو چکی تھی۔ اس نے بیڈ نمبر 12 کے مریض کے جسم کو جھٹکے لگاتے دیکھا، اس نے اس شخص کو تڑپتے دیکھا۔ ڈاکٹر کے کرنٹ پاس کرنے پہ اس کا جسم بیڈ سے کچھ فٹ اوپر اچھلا تھا، اور پھر اس نے ایک ڈاکٹر کو عین علی تبریز کے سینے میں ایک انجیکشن لگاتے ہوئے دیکھا۔ جان بچانے کی آخری کوشش، اور وہ بے جان ہوئی تھی۔ نرسز رخسانہ کو جھڑک کر اسے سنبھالنے کا کہہ کر دوبارہ اندر چلی گئی، اور وہ تختے کی سی کیفیت میں اپنے دونوں زانوں پہ گری تھی۔ چند لمحے وہ اسی حالت میں رہی تھی، جامد، بے حس و حرکت۔ رخسانہ اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی، اور پھر یا اللہ! پورا ہسپتال اس کی دلسوز، دل کو پھاڑ دینے والی چیخ نما پکار پر دہل کر رہ گیا تھا۔ وہ ایک چمکیلی دھوپ والی صبح تھی، ایسی دھوپ جس میں بیٹھنا انسان کے لیے راحت کا باعث ہو، جو جسم کو سکون نما حرارت پہنچاتی ہے۔ سیب کی کاش کاٹ کر اس نے سامنے بیٹھے شخص کے منہ میں ڈالی تھی۔ وہ شخص ویل چیئر پہ تھا، اس کی دائیں ٹانگ پلستر میں جکڑی ہوئی تھی، اور اس کی سہولت کے لیے ویل چیئر کے سامنے کرسی رکھ کر
ٹانگ کو اس کے اوپر رکھا گیا تھا۔ اس کی ٹانگ کے نیچے ایک کشن بھی رکھا گیا تھا۔ نہ صرف ٹانگ بلکہ اس کا دایاں بازو اور بایاں ہاتھ بھی پلستر میں جکڑا ہوا تھا، اور چہرے کی حالت گو کہ پہلے سے بہتر تھی، مگر پھر بھی اس کا چہرہ سوجا ہوا تھا اور اب بھی کئی زخم اس پہ موجود تھے۔ اس کی ایک پسلی بھی فریکچر تھی، اور جو خون بہا وہ الگ قصہ تھا۔ عائشہ نے ایک اور کاش علی تبریز کے طرف بڑھائی تھی، جسے اس نے کھانے سے منع کر دیا۔ عائشہ نے وہ کاش اپنے منہ میں رکھ لی۔ میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں عائشہ۔ عائشہ نے نرم نظروں سے اسے دیکھا۔ ایک دفعہ میں نے ایک کالم پڑھا تھا جس میں ایک غیر ملکی کتاب کا ذکر تھا۔ اس کتاب میں مرنے کے بعد دوبارہ واپس آنے والے افراد کے تاثرات قلم بند کیے گئے تھے۔ اچھا، پھر جب میں آئی سی یو میں تھا تو مجھے ایسا لگا کہ میں نے بھی اس چیز کو محسوس کیا ہے۔ پلیز علی، وہ وقت یاد نہ دلائیں۔ نہیں جانتے آپ کیسی تکلیف ہوتی ہے۔ دیکھو، میں بالکل ٹھیک ہوں اور تمہارے سامنے بیٹھا ہوں۔ تم سنو تو صحیح۔ نہ چاہتے ہوئے بھی عائشہ چپ ہوئی تھی۔ جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا مجھے بس یہ یاد رہا کہ گاڑی تیز رفتاری کے باعث بے قابو ہوئی تھی۔ میں نے اسے کھائی میں گرنے سے بچانے کے لیے اس کا رخ پہاڑی کی طرف موڑ دیا تھا، اور پھر اس کے بعد کا وقت یہ ایسے ہی تھا جیسے کوئی نیند میں ہو، اور اس نیند کی حالت کو جس چیز نے توڑا تھا وہ ایک سخت اذیت والی تکلیف کی لہر تھی جو میں نے اپنے پیروں سے ٹانگوں میں اٹھتی ہوئی محسوس کی تھی۔ ایسی تکلیف عائشہ کے بیان سے باہر ہے، یوں جیسے ہزاروں شیشے کی کرچیاں آپ کے خون میں شامل ہو کر نسوں کو کاٹنے لگیں۔ عائشہ کی آنکھیں اتنی بھر آئیں کہ اب وہ بہنے لگی تھی، مگر علی تبریز اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ اور پھر اس تکلیف سے میں تڑپنے لگا۔ تکلیف کی لہر پیروں سے شروع ہو کر آہستہ آہستہ اوپر کی طرف آ رہی تھی، اور جہاں جہاں وہ اذیت نما تکلیف ختم ہو رہی تھی میں نے جسم کے ان حصوں کو کسی ٹھوس چیز کی طرح بھاری اور سرد پڑتے محسوس کیا۔ تکلیف تھی کہ پھیلتی ہی جا رہی تھی، پیروں سے ٹانگوں میں اور ٹانگوں سے سینے تک، اور میں تھا کہ تڑپتا ہی جا رہا تھا۔ عائشہ کے آنسو اب تھوڑی سی نیچے قطروں کی صورت میں گر رہے تھے، وقفے وقفے سے مگر مسلسل، اور پھر مجھے یوں لگا جیسے سانس آنا بند ہو رہا ہو، ایسے جیسے کوئی منہ پر تکیا رکھ کر سانس کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ اور یہ تکلیف پچھلی تکلیف سے بڑھ کر تھی۔ میں اپنی پوری قوت لگا کر زور سے سانس لینے کی کوشش کرتا، مگر میرا سانس گردش ہی نہیں کر رہا تھا، وہ سینے میں ہی پھنس گیا تھا۔ اف، عائشہ میں بتا نہیں سکتا میرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ میں مر رہا تھا۔ میرا سانس صرف سینے تک تھا، اور اس سے نچلا حصہ کسی گلیشیئر کی طرح سرد اور بھاری ہو چکا تھا۔ پھر اچانک میرے جسم کو ایک زوردار انتہائی تکلیف دہ جھٹکا لگا، اور اس کے بعد میں نے خود کو اتنا ہلکا محسوس کیا تھا کہ جتنا کہ ہوا میں اڑنے والا کوئی تنکا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بہت ٹھنڈک کا احساس ہوا تھا، جیسے میں نے برف کے تالاب میں چھلانگ لگا دی ہو۔ اور پھر وہ کیا تھا؟ شاید روشنی بہت زیادہ سفید دھندلی سی روشنی۔ تبھی میں نے یہ محسوس کیا میں ہوا میں چت لیٹا تیر رہا ہوں، اور وہ روشنی میرے اوپر تھی، اور میں آہستہ آہستہ اوپر کی طرف اس روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ پھر اچانک یوں محسوس ہوا کہ کوئی طاقت مجھے اس روشنی تک بڑھنے نہیں دے رہی۔ میں اوپر جانا چاہ رہا تھا مگر وہ طاقت مجھے نیچے کھینچ رہی تھی۔ اتنی زیادہ تھی عائشہ، یوں جیسے میرے ساتھ ہزاروں رسیاں باندھ کر کوئی مجھے نیچے کی طرف کھینچ رہا ہو۔ میں جو کہ آہستہ آہستہ اوپر کو اٹھ رہا تھا، اب نیچے کی طرف کھینچا جا رہا تھا، اور وہ روشنی مجھ سے دور ہوتی چلی گئی، اتنی دور کہ مجھے اس کا دھندلا سا عکس نظر آ رہا تھا۔ تبھی میرے زور سے سانس لینے کی کوشش پوری ہو گئی تھی، اور کوئی چیز کرنٹ کی طرح میرے پورے جسم میں دوڑی تھی۔ اسی وقت میں نے کسی نوکیلی چیز کو اپنے سینے میں پھنستے ہوئے بھی محسوس کیا، اور پھر اندھیرا چھاتا چلا گیا تھا۔ وہ دور کسی خلا میں موجود کسی نقطے کو دیکھ کر بول رہا تھا۔ بات ختم کر کے اس نے عائشہ کو دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ تر تھا۔ جب میں نے وہ کالم پڑھا تھا تو اس کا مذاق اڑایا تھا، لیکن آج میں سمجھ سکتا ہوں کہ ہر چیز مذاق میں نہیں اڑائی جا سکتی۔ علی اب اس کی آنکھوں میں نرمی سے دیکھ رہا تھا۔ عائشہ ہلکا سا مسکرائی تھی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ فورس، وہ طاقت، وہ انرجی، وہ اس کی دعا تھی۔ آخری وقت میں اس کا چیخ کر اللہ کو پکارنا دعا ہی تو تھا، مگر علی تبریز نے شاید غیاث احمد کے ساتھ عائشہ کے دعا کے فلسفے کو بھی دفنا دیا تھا۔ اسے یاد نہیں تھا، اور عائشہ اسے یاد کروانا بھی نہیں چاہتی تھی۔
वो नहीं चाहती थी कि फिर वो कभी आकर उसे कहे कि तुम्हारा दुआएं एनर्जी वाला फलसफा फेल हो गया। वो इस बात को समझ नहीं सकता था। वो समझ सकती थी। वो कैसे कह सकता था कि दुआ फेल हो गई थी। हो सकता था कि किसी और वक्त में मांगी गई दुआ अब उसके काम आई हो और वो उसके सामने जिंदा बैठा हुआ था। अब क्या कोई और सबूत चाहिए था? उसने भीगे हुए चेहरे के साथ आसमान की तरफ देखा। और कैसी अजीब बात है, इंसान हर हालत में आसमान की तरफ ही देखता है। दुख हो, खुशी हो, तशक्कुर हो, बेबसी हो, आजिजी हो या फिर मांगना हो, इंसान हर हालत में ऊपर की तरफ ही देखता है। हालांकि ऊपर देखने पर तो सिर्फ नीला आसमान ही दिखाई देता है, मगर वो नहीं जिससे इजहार हो रहा होता है। दरअसल ये आपका यकीन होता है जो आपको ऊपर देखने पे मजबूर कर देता है। यकीन, यकीन और सारी कहानी इसी एक बात की तो थी